अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। दुल्हा की कार का एक्सीडेंट हो गया। शादी हॉल से गाड़ियां आगे पीछे निकली थीं। सबसे आगे दुल्हा की गाड़ी थी जो हादसे का शिकार हो गई थी। एक अफरा तफरी सी मच गई थी। मोटरसाइकिलों पर सवार नौजवान रिश्तेदार गाड़ी की तरफ भागे थे। कोस्टर में एकदम ही कोहराम मच गया था। जैसे तैसे जख्मियों को अस्पताल पहुंचाया गया। अस्पताल में भी मामूल से ज़्यादा रश लग गया था। कुछ मेहमान घर जाने के बजाय अस्पताल चले आए थे। दुल्हा की कार में कुल 5 अफराद थे। दुल्हा जो फ्रंट सीट पर बैठा था, दुल्हा का दोस्त जो गाड़ी चला रहा था, जबकि पिछली सीट पर दुल्हन के साथ दुल्हा की बहन और भाभी मौजूद थीं। तीनों खवातीन को मामूली चोटें आई थीं, जबकि दुल्हा और दुल्हा का दोस्त आईसीयू में थे। जिसकी गलती के बाइस दुल्हा की गाड़ी हादसे का शिकार हुई थी, वो गाड़ी बड़ी तेज़ी में आगे बढ़ गई थी। सभी परेशान थे और दुल्हा और उसके दोस्त की ज़िंदगी की दुआएं मांग रहे थे। दुल्हन के माथे पर पट्टी बंधी थी और वो वेटिंग रूम में हरासा चेहरे के साथ बैठी थी। चंद घंटे कबल ही तो उसके 3 तन पर अरमानों भरा सुर्ख जोड़ा सजा था। कितने ख्वाब देखे थे और यकदम उसके सारे अरमान बिखर गए थे। वो बेंच पर आने वाले वक्त से हरासा बैठी थी। दुल्हन के मैके में इत्तला कर दी गई थी। उसके माँ बाप अस्पताल पहुंच गए थे। दुल्हन माँ के कांधे से लगकर बिलक उठी थी। आईसीयू का दरवाज़ा खुला था। सब डॉक्टर की तरफ देखने लगे थे। डॉक्टर ने दुल्हा के दोस्त की नई ज़िंदगी की नवीद दी थी और उसे प्राइवेट रूम में शिफ्ट करने की खबर सुनाता आगे बढ़ गया था। दूसरे पेशेंट के मुतालिक डॉक्टर्स अभी कुछ कहने से कासिर थे। फजर की अज़ानें होने लगी थीं और मौज़न की सदा अल्लाहु अकबर के साथ ही आईसीयू का दरवाज़ा खुला था। आई एम सॉरी, हम आपके पेशेंट को नहीं बचा सके, डॉक्टर पेशा वाराना अंदाज में कहकर आगे बढ़ गया था। दुल्हन फूट फूट कर रो पड़ी थी। दुल्हा की माँ को संभालना मुश्किल हो रहा था। वो धाड़े मार रही थी। बहन और भाइयों का भी बुरा हाल था। वो सुर्ख जोड़े में भी संवरी चांद सी दुल्हन तेवराकर ज़मीन पर गिर गई थी। उसकी खुशियों को गहन लग गया था। वो सुहाग की खुशबू महसूस किए बिना ही चंद घंटे कमर आलम की मनकूहा रहने के बाद बेवा हो गई थी। किस्मत की इस सतम ज़रीफ़ी पर हर आंख अश्क बार थी। चंद घंटे कबल उसने सुर्ख जोड़ा पहना था। कमर आलम के साथ ही उसके तन पर भी सफ़ेद जोड़ा सजा दिया गया था। सुर्ख अरमानों भरी चूड़ियाँ बाजुओं से उतार ली गई थीं। सुर्ख बेल बूटों से सजे हाथ स्याह लकीरों में उलझे ऐसे स्याह बख्त सब्ज़ कदम बन गए थे। जिस घर की दहलीज को उसने कमर आलम की बीवी की हैसियत से अबूर किया था, वहाँ ज़िंदगी ख़त्म हो गई थी। बाकी सिर्फ ज़िंदगी के झमेले रह गए थे। वारी सदके जाने वाली सास मनहूस कहकर धुतकार गई थी। ख़ानदान भर में अलग चहमगोइयाँ हो रही थीं। वो कमर आलम के मुर्दा चेहरे को देखकर सुन्न हो गई थी। कानों में उस जिंदा शख्स की आवाज़ गूंज रही थी। तुम मुझसे हर वक्त लड़ती रहती हो परी, झंझलाकर कहा गया था। आप ही ऐसी बातें करते हैं। वो झींप कर बोली थी। कौन सी बातें करता हूँ? चंद रोमानवी जुमलों पर तुम आएँ बाएँ शाएँ करने लगती हो। हर रात लड़ते हुए ही गुजरती है। यूं ही चिल्लाना है तो मैं तुम्हें कॉल करना छोड़ दूंगा, शरारत से कहते हुए बात के इख्तिताम तक धमकी लगा दी थी। जी बेहतर है आप मुझे कॉल करना छोड़ दें। वो सुर्ख पड़ती मिनमिनाई थी। तुम्हारी इन बातों से तो लगता है हमारी पूरी ज़िंदगी भी लड़ते हुए ही गुजरेगी। मुकद्दरे झुंझलाकर बोला था। आपकी यही फजूल गोई मुझे लाइन ड्रॉप करने पर मजबूर करती है और आप ही खफा होते हैं कि मैं बात नहीं करती। वो सुर्ख पड़ती मिनमिनाई थी और वो ज़बरदस्त कहका लगा गया था। तुम बस लाइन मत काटा करो, लाइन पर रहा करो यार। मेरा तो बस यही मानना है कि लड़न रात हो विछड़न रात ना हो। निहायत शोखी से ज़ुमैनी लहजे में कहा गया था, मगर यहाँ दुल्हन की हिचकियाँ बुलंद हो गई थीं। कलमा शहादत की सदा बुलंद हुई थी और वो ख्यालों से बाहर निकल आई थी। जिसकी डोली में बैठकर आई थी उसका डोला रुख्ते सफ़र बांध चुका था। फ़ज़ा में आहों कराहों और सिसकियों की आवाज़ में बुलंद होती कलमा शहादत की सदा पर वो जनाजे के पीछे लपकी थी, मगर उसे चंद ख़वातीन ने पकड़ लिया था। मैं तो बस यही चाहता हूँ परी कि तुम मुझसे लड़ती रहा करो, क्योंकि लड़ने में भी ज़िंदगी के रंग है, प्यार की खिलखिलाहटें हैं। मैं तो बस तुमसे बिछड़ने से डरता हूँ। जनाजा घर की दहलीज से पार निकला था। कानों में कमर आलम का लहजा गूंजा था। कमर वो चीख मारते ही ज़मीन बोस हुई और होशो हवा से बेगाना हो गई थी। असफर आलम का ताल्लुक मुस्तबद तबके से था। 3 बहनों के इकलौते भाई थे। तीनों बहनें शादीशुदा थीं।
2 ملک سے باہر تھیں اور ایک یہیں کراچی میں مقیم تھی۔ اصفر عالم کی شادی ان کی خالہ زاد نورین سے ہوئی تھی۔ ان کے 2 بیٹے احمر عالم اور قمر عالم تھے اور ایک ہی بیٹی سامیہ بھی تھی۔ احمر عالم سب سے بڑا تھا، اس کی شادی ہو گئی تھی۔ ایک بیٹا بھی تھا جو 2.5 سال کا تھا۔ قمر عالم دوسرے نمبر پر تھا۔ اس نے انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی تھی اور ملٹی نیشنل کمپنی میں اعلیٰ عہدے پر فائز تھا۔ بھائیوں سے چھوٹی سامیہ انٹر کی طالبہ تھی۔ اصفر عالم کا اپنا کپڑوں کا کاروبار تھا۔ احمر عالم نے محض انٹر تک تعلیم حاصل کر کے کاروبار میں باپ کا ہاتھ بٹانا شروع کر دیا تھا اور اس کی مناسب وقت پر شادی بھی کر دی گئی تھی۔ ان کا گھرانہ کافی خوشحال تھا، انہیں کسی قسم کی تنگی نہ تھی اور دلوں میں رشتوں کا احساس اور محبت الگ جادواں تھی۔ قمر عالم کو اپنی پھپھو زاد پریحان احمد سے بے حد محبت تھی۔ محبت و پریحان کو بھی قمر سے بے پناہ تھی۔ پریحان اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھی۔ احمد علی کالج میں لیکچرار تھے اور ان کی اہلیہ مہرین ایک گھریلو خاتون تھیں۔ دونوں بچوں کی رضامندی دیکھتے ہوئے ان کی شادی طے کر دی گئی تھی۔ دونوں ہی بہت خوش تھے۔ پریحان نے گریجویشن کیا تھا اور ایم اے کا ارادہ رکھتی تھی، جو قمر کی اچانک شادی کی تاریخ طے ہو جانے کے باعث ارادہ ہی رہ گیا۔ دونوں گھرانوں میں شادی کی تیاریاں بڑی دھوم دھام سے ہو رہی تھیں۔ پریحان ایک سادہ مزاج کی نہایت سنجیدہ لڑکی تھی، جبکہ قمر شوخ بزلہ سنج نوجوان تھا، جس کے دم سے اس کے گھر میں رونق تھی اور وہ پریحان کو بھی تنگ کرتا تھا۔ شادی کی تاریخ طے ہو جانے کے بعد تو اس کی شوخی کئی گنا بڑھ گئی تھی۔ اس کے اندر کا رومان پرور قمر عالم پوری طرح بیدار ہو گیا تھا۔ وہ روز رات گئے پریحان کو کال کرتا، اسے چھیڑتا، وہ تنگ آ کر ضد ہو جاتی، شرماتی لجاتی اور لائن ہی کاٹ دیتی۔ وہ لگاتار میسج سینڈ کرنا شروع کر دیتا، ہر سٹیج میں مستقبل کے خواب، رومانوی شاعری۔ وہ تو بس قمر کے اس روپ سے ہی گھبراتی رہتی تھی۔ مائیوں کی شب کتنی حسین تھی، ہر طرف بکھرے رنگ، اپٹن اور مہندی کی مہک، اوپر سے سب کی نظروں سے بچا کر قمر کے شوخ جملے۔ وہ اپنی قسمت پر نازاں ہوئے جا رہی تھی۔ تقریب کے اختتام کے محض آدھا گھنٹہ بعد اس کی کال آ گئی تھی۔ پریحان نے ریسیو نہیں کی، مگر لگاتار میسیجز آنے لگے تھے۔ اس نے کال ریسیو کر لی تو وہ اس سے لڑنے لگا تھا۔ اس کے شوخ جملے پریحان کو گھبراہٹ میں مبتلا کر رہے تھے، مگر قمر کا بھی اپنا ہی انداز تھا۔ وہ اس سے لڑتا، اسے مناتا، مستقبل کے خواب سجاتا رہتا۔ پریحان کہتی رہ گئی تھی کہ کل شادی ہے، یوں بات کرنا بھی مناسب نہیں، مگر وہ کہاں سننے والا تھا۔ اس کا بس یہی کہنا تھا، لڑن رات ہو وچھڑن رات نہ ہو۔ وہ اسے کہہ رہا تھا کہ جتنا لڑنا ہے لڑے، اپنے دل کی بات بتائے۔ وہ اپنی محبت میں ذرا بھی دوری برداشت نہیں کر سکتا۔ قمر کی محبت بھرے جملوں پر وہ حیا سے سرخ پڑتی خوش تھی، اپنے آنے والی زندگی سے مطمئن تھی۔ شادی کے دن کا سورج طلوع ہوا تھا، ہر طرف گہما گہمی تھی، رنگ برنگے ملبوسات، چوڑیاں، مہندی کی خوشبو، لٹاتے ہاتھ، مسکراہٹیں، کھلکھلاہٹیں۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز ہوا تھا۔ قاضی صاحب نے نکاح کی کارروائی کی۔ وہ شرعی طور پر ایک دوسرے کو قبول کر گئے تھے۔ پریحان احمد نکاح کے 3 بولوں سے پریحان قمر بن گئی تھی۔ وہ دونوں بہت خوش تھے۔ رخصتی کے وقت وہ ماں باپ سے بچھڑنے کی فطری احساس کے تحت بہت روئی تھی۔ وہ ماں باپ اور کئی ایک رشتہ داروں کی دعاؤں کے سائے میں قمر عالم کے ساتھ رخصت ہو گئی تھی۔ قافلہ بھی رفتار سے آگے بڑھ رہا تھا کہ رنگ وے سے بے حد تیز رفتار کار ان کی کار سے ٹکرا گئی۔ فضا میں چیخوں کی آواز بلند ہوئی تھی۔ ان دونوں کو ہی اندازہ ناک تھا کہ قسمت ان کے ساتھ یہ کرنے والی ہے۔ عین وصل کی رات وہ بچھڑ جائیں گے۔ قمر عالم جو پریحان سے بچھڑنے سے ڈرتا تھا، وہ زندگی سے ہی بچھڑ گیا۔ وہ تو دنیا سے ہی چلا گیا اور اس کی زندگی کے ساتھ ہی پریحان کی زندگی بھی جیسے ختم ہو گئی تھی۔ ایک قبر میں اتر گیا تھا اور ایک زندہ درگور ہو گئی تھی۔ اشل کیا ہوا ہے؟ تم اتنے ڈرے ہوئے کیوں ہو؟ وہ جو کافی دیر سے لان میں بے قراری سے ٹہلتا، چھوٹے بھائی کے آنے کا انتظار کر رہا تھا، جب وہ آیا تو اس کے حسین چہرے پر ہوائیاں اور ماتھے پر شبنمی قطرے دیکھ کر وہ بے قراری سے سوال کر گیا تھا، اور اس کے سوال کے جواب میں اشل گردیزی نے جو کچھ کہا وہ سن کر اشل گردیزی کو اپنا دماغ چکراتا محسوس ہوا۔ بھیا، میری کار سے ایک ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ لمحہ بھر کو تو اشل گردیزی کو سمجھ ہی نہیں پایا۔ جیسے ہی وہ سنبھلنے لگے، اس سے تفصیل پوچھنے لگے تھے کہ بیل بجی اور پولیس اہلکار داخل ہو گئے تھے۔ اشل گردیزی کے ایک اشارے پر اشل اندر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ہم معذرت خواہ ہیں گردیزی صاحب، اتنی رات میں آپ کو ڈسٹرب کرنے کے لیے، لیکن ہماری مجبوری تھی، ایس پی ندیم عباس نے اشل گردیزی سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا تھا۔ اب تو آپ پریشان کر چکے ہیں ایس پی ندیم۔ اس کا سرد لہجہ ایس پی کو خواہ مخواہ شرمندہ کر گیا تھا۔ اشل گردیزی کی کار سے ایکسیڈنٹ ہوا ہے،
एसपी ने कहना चाहा था। क्या सबूत है आपके पास? अफजल गर्देजी ने बात कतई कर दी थी और एसपी ने तमाम तफसील से अफजल गर्देजी को आगाह कर दिया था। किसी ने निहायत समझदारी का सबूत देकर अफजल गर्देजी की कार का पीछा करके गाड़ी का नंबर नोट कर लिया था और जिस वक्त कमर आलम को आईसीयू में शिफ्ट किया गया था, पुलिस केस कहकर पुलिस को इत्तला दे दी गई थी। ज़रूरी कार्रवाई के बाद वो गर्देजी मेंशन चले आए थे। देखो एसपी, एक्सीडेंट अफजल की कार से ही हुआ है, मगर तुम इस बात को यहीं दबा दो। अफजल गर्देजी ने बिला चूं-चुरां अपने भाई का जुर्म कबूल किया था, क्योंकि वो अपनी ताकत से बखूबी वाकिफ था। लेकिन गर्देजी साहब, लेकिन कुछ नहीं। एसपी नदीम, रातों रात कार की नंबर प्लेट चेंज हो जाएगी। बाकी जो सबूत अफजल के खिलाफ जाए, इन्हें मिटाना आपका काम है। वो एसपी नदीम को कुछ कहने का मौका दिए बगैर फैसला सुना गया था। अब आप जा सकते हैं, ये मेरे आराम का टाइम है। आप पहले ही मेरे आराम में बहुत खलल डाल चुके हैं। शब बखैर, वो अपने मखसूस सर्द अंदाज में कहता लंबे लंबे डग भरता लॉन अबूर कर गया था और एसपी नदीम के वहाँ ठहरने का जवाज़ ही ख़त्म हो गया था। वो वहाँ से निकला था और वही किया था जो उसे करने को अफजल गर्देजी ने कहा था। अफजल गर्देजी भाई के कमरे में आया, उसे चंद दिन घर से ना निकलने और दोस्तों से टेलीफोन रब्ता ना करने से मना कर दिया और अपने कमरे में आ गया था। अफजल गर्देजी का अपना लेदर का बिजनेस था। ये दो भाई थे, वालिदैन वफात पा चुके थे। अफजल गर्देजी की उम्र लगभग 36 साल थी। उसने अब तक शादी नहीं की थी। अफजल यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म था। अफजल गर्देजी मजमूई तौर पर एक अच्छा इंसान था, मगर वहीं तक जहाँ तक उसके अपने नफ़े को ठेस ना पहुँचती थी, और सबसे बढ़कर उसकी जान उसका भाई अफजल गर्देजी महफूज होता था। वो भाई के लिए कुछ भी करने को हुमा वक्त तैयार रहता था। अफजल गर्देजी के लिए अगर ज़िंदगी का कोई मकसद था जिसके लिए वो जी रहा था, तो वो अफजल गर्देजी था। अफजल की हर जायज़ और नाजायज़ ख्वाहिश को पूरा करना, उसकी गलतियों पर पर्दा डालना अफजल गर्देजी के बाएं हाथ का कमाल था। उसका जहन बहुत कुछ सोच रहा था कि वो जानता था कि एक्सीडेंट का केस दबाना इतना आसान नहीं होगा, और सुबह होते ही उसे कमर आलम की मौत की खबर मिल गई थी। अब इस केस को बंद रखना उसके लिए मुश्किल था, मगर नामुमकिन नहीं। उसने अपने तमाम ताल्लुकात इस्तेमाल करके इस केस को बआसानी दबाया था, कानून की जेबें गर्म कर दी थीं, और किसी भी किस्म की ख़राब सूरत हाल से बचने के लिए अफजल गर्देजी को मुल्क से बाहर भेज दिया था। यकदम होने वाली हलचल यकदम ही सकूत का शिकार हो गई थी। उसने अपने ज़राए और अपनी ताकत को इस्तेमाल करके अपने भाई को बचा लिया था। उसने ये तक सोचने की जहमत नहीं की थी कि उसके भाई की लापरवाही की वजह से जो नौजवान ज़िंदगी की बाजी हार गया, उसके अपनों पर क्या बीत रही है। उस नौजवान की जवां मौत पर उसकी माँ और बाप का क्या हाल है। बहन कैसे आंसू रोक रही है, और वो लड़की जो चंद घंटों बाद ही बेवा हो गई, उसका क्या होगा। वो अपनी खुशियों को, अपने भाई की ज़िंदगी को ताकत और पैसे के बिल पर ख़रीदता था। कमर आलम के घराने के लिए उदासियाँ और मौत ख़रीद चुका था। प्लीज़ मामी, मुझे इस घर से ना निकालें, ये मेरे शौहर का घर है। कमर आलम का स्वयं हो गया था। जो रिश्तेदार बाहर शहरों से आए हुए थे, वो शादी के हंगामों की जगह मौत का सन्नाटा बर्दाश्त करते वलीमे की जगह कमर आलम के जनाजे और स्वयं का खाना खाकर अपने अपने घरों को चले गए थे। अब घर में सिर्फ घर वाले ही रह गए थे। कमर आलम की माँ नौरीन आलम ने परिहान को इस घर से चले जाने को कह दिया था, और उसके इसरार पर बाकायदा दफ़ा हो जाने का कह गई थी। बस कसर धक्के मारकर निकालने की रह गई थी, और वो मामी के पैर पकड़ते सिसक उठी थी। शौहर का घर? किस शौहर के घर की बात कर रही हो तुम परिहान, जिसे तुम एक रात में ही खा गई हो। तुम्हारे स्याह बख्त मेरे जहाँ बेटे को मौत के मुंह में ले गए। वो उसे धत्कार कर पीछे हट गईं। होश से काम लो नौरीन, वो भांजी की दुर्गत बनते देख रहे थे, मगर बीवी की नाशुक्री के मुजाहिर अल्फाज सुन नहीं पा रहे थे। क्या गलत कह दिया मैंने असफर, ये मनूस मेरे बेटे को खा गई। वो उसको नफरत से देखते शौहर से बोली थी। कुफर ना बोलो नौरीन, हर काम में अल्लाह की मसलियत होती है। कमर की ज़िंदगी ही इतनी थी। वो बीवी को नापसंदीदा निगाहों से देख रहे थे। आप कुछ भी कहें, मैं इसका वजूद अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो धीमी पड़ गई थी, मगर फैसला नहीं बदला था। जहालत की बातें ना करो नौरीन, ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। इस बच्ची का क्या कसूर जो चंद घंटों बाद ही बेवा हो गई। उसके सर पर साया बनने के बजाय तुम उसे लानत मलामत करके घर से निकाल रही हो। कुछ तो खुदा का खौफ करो। असफर आलम बिल्कुल भी धीमे नहीं पड़े थे। बीवी को सख्त सुस्त सुना गए थे और इनको इनकी गलती का एहसास दिला गए थे। उनके रोने में एकदम ही शिद्दत आ गई थी। उन्होंने आगे बढ़कर बीवी के कंधे पर हाथ रखा था। कमर को जानती हो ना, परिहान से कितनी मोहब्बत थी। तुम उसके साथ ऐसा सलूक करोगी तो उसकी रूह बेचैन हो जाएगी। मरने वालों से ज़्यादा जीने वालों का ख्याल करना पड़ता है नौरीन। वो धीमे धीमे बीवी को समझा रहे थे। कुछ कहने की चाह में उनके लब महज फड़फड़ा कर रह गए थे।
कमर मर गया है, अब हमें कमर की बेवा का ख्याल रखना है। जिंदगी इम्तिहान लेती है तो यूं दूसरों को मुर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराते, अल्लाह की मसलहतों पर, उसके फैसले पर सर झुकाते हैं। वह शौहर के कांधे पर सर रखकर रोने लगी थी। दुख बहुत बड़ा है, अगर हमारा बेटा हमसे दूर गया है तो परिहान का शौहर उससे बिछड़ गया है नौरीन, और जब दुख साझा है, जब मरने वाले से हमारा और उस बच्ची का घर का ताल्लुक है, तो दुख का सबब तुम इस बच्ची को कैसे ठहरा सकती हो? ये दुख का सबब नहीं, अगर कमर की मौत की वजह है तो क्या नाउज़ बिल्ला अल्लाह नहीं है? वो बीवी के गलत रवैये को गुज़िश्ता 3 दिन से महसूस करते आज बिलाकर बोल पड़े थे। वो शौहर की आखिरी बात पर दहल कर रह गई थी। जो हो अल्लाह का फैसला था। परिहान तुम्हारे बेटे की बेवा है, दुखी है, उसका सहारा बनो इस मुश्किल वक्त में, ना कि उस पर लान तान करके उसे इस घर से निकाल दो। वह गहरी संजीदगी से बोल रहे थे। उसके रोने में शिद्दत आ गई थी। नौरीन आलम ने आगे बढ़कर परिहान को गले से लगा लिया था। वो कोई बुरी औरत नहीं थी, परिहान इन्हें भी अजीज थी, बस बेटे की जवां मौत ने इनकी सोच प्रागना कर दी थी, जो उनके शौहर की साबित सोच से साफ हुई थी। वो दोनों सास बहू सीने से लगे बुरी तरह रो रही थीं। असफर आलम अपने आंसू साफ करते वहां से निकलते चले गए थे कि जवान बेटे की मौत ने उनकी कमर ही तोड़ डाली थी। वो यकदम ही बूढ़े हो गए थे। गर्देजी, अब बस तुम भी शादी कर लो, 35 तो क्रॉस कर चुके हो, बस बुढ़ापा आया ही जाता है। वो एक ऑफिशियल डिनर पर मदऊ था। खाने के बाद कॉफ़ी का दौर चला, जिसमें काम के साथ साथ गैर ज़रूरी बातें भी हो रही थीं। तभी किसी ने अफजल गर्देजी के अब तक की गैर शादीशुदा होने पर चोट की थी। शायद आपने सुना ही नहीं मिस्टर शाहनवाज कि मर्द और घोड़ा कभी बूढ़े नहीं होते। वो बेतकल्लुफ़ी से बोला। महफिल ज़ाफ़रान ज़ार हो गई थी, मगर जवानी को यूं बेमकसद रोलना भी तो गैर दानिशमंदी है। कहीं से जवाब आया था, वो भी शबाब का मज़ा चखे बिना जवानी गुजारना ये खुश्क मिजाजी नहीं, कुफराने नेमत के मुतरादिफ है। मिस्टर शाहनवाज जो काफ़ी रंगीन मिजाज थे, जिनके अफेयर्स की लिस्ट इनके सियासी कारनामों से ज़्यादा तवील भी थी, वो कदरे बेशोखी से बोले थे। फिज़ा में बेबाक कह के गूंज उठे थे, तो चले हमें कुफराने नेमत कर लेने दें आबिदो जाहिदीन, जाहिद बनकर भी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही है। अफजल गर्देजी ने बात को मजाक का रंग दिया था। मर्द लंबी रेस का घोड़ा होता है गर्देजी। वो सभी इस नस्वानी आवाज़ पर चौंक उठे थे। सामने ही अबीरा मंसूर खड़ी थी, जिसकी उम्र लगभग 30 के करीब थी और वो इंतहाई हसीन लड़की थी। पहनने ओढ़ने, सोसाइटी में मूव करने के हुनर से वाकिफ़ वो हसीना कितने ही अमीरों कबीर मर्दों की मंजूर नज़र थी, मगर उसका दिल तो अक्सर कदरे बदमिजाज निहायत खुश्क मिजाजी से भरा हुआ अफजल गर्देजी पर आया हुआ था। ये और बात के इनके हल्के के कई लोगों को पता थी। सभी अच्छी तरह जानते थे कि अबीरा मंसूर अफजल गर्देजी की दीवानी थी। अफजल गर्देजी की इतने प्रपोजल ठुकरा चुकी थी, उसे बस एक अफजल गर्देजी की चाह रही थी। मर्द जब कभी मुसाफत के बाद थक जाता है तो उसे एक सहारे की ज़रूरत होती है, और वो सहारा एक औरत का होता है। और जिस मर्द को लंबी मुसाफत के बाद औरत का साथ नसीब होता है, वो नई मुसाफत के लिए तैयार होता है, और अगर औरत का साथ ना हो तो वहीं थक कर बैठ जाता है। ये भी मत भूलना गर्देजी हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है। वो हजूम की परवाह किए बगैर अपनी पुरहुसूं आंखें अफजल गर्देजी के चेहरे पर गाड़े गहरी संजीदगी से बोली थी। उसकी बात के इख्तिताम तक उसने लब भींच लिए थे, जब कई एक नज़रों में हसद से अफजल गर्देजी का सरापा आने लगा था, तो वहीं चंद एक नज़रें रश्क से भी अफजल गर्देजी के हसीन सरापे के गिर्द चकराने लगीं। अबीरा मंसूर की बात से मैं 100% मुत्तफिक हूँ, मिस्टर शाहनवाज तुरंत बोले। उसने एक कटीली नज़र अबीरा पर डाली थी और अपना मोबाइल और गाड़ी की चाबी टेबल से उठाता बड़ी तेज़ी से वहाँ से निकल गया था। माहौल यकदम ही मुकदूर हो गया था। वह चंद लम्हे के सकूत के बाद अफजल गर्देजी के पीछे चली थी। ऐसी भी क्या बेरुखी अफजल! वो जो ड्राइविंग डोर खोलने को था, वो आकर उसके भारी मर्दाना हाथ पर हाथ रख गई थी। ओह, यू जस्ट शट अप। तुम जानती हो अबीरा, तुम्हारी इन बकवास बातों और घटिया हरकतों में मुझे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। वो उसका हाथ झटक गया था। क्यों करते हो मेरे साथ ऐसा अफजल? मोहब्बत करती हूँ तुमसे, तुम्हें मुझ पर रहम नहीं आता। बरसों से तुम्हारे पीछे ख्वार हो रही हूँ, आखिर कमी क्या है मुझ में? वो हाथ झटके जाने पर जिल्लत सी महसूस करती सड़क पर ही रो पड़ी थी। मैंने नहीं कहा तुमसे कि तुम मेरे पीछे ख्वार हो। मैं यूनी लाइफ में ही बावर करवा चुका हूँ कि मुझे ना तुमसे मोहब्बत है, ना मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो क्यों तुम मेरे पीछे पड़ी हो? अपनी ज़िंदगी तुम खुद बर्बाद कर रही हो अबीरा, मुझे इल्ज़ाम ना दो। वो भी फट पड़ा था। वो अबीरा मंसूर की रोज़ रोज़ की बातों से तंग आ चुका था। मोहब्बत करती हूँ तुमसे अफजल,
तुम से शादी करना चाहती हूँ। वो उसकी संगदिली पर तड़प ही तो उठी थी। मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं है अबीरा मंसूर। वो उसका बाजू झटक कर आंखों में बेजारियत और सर्द सा तासुर लिए बोला था। तुम बहुत पछताओगे अफजल, मैं तुम्हारे साथ मुखलिस हूँ और मोहब्बत की नाकदरी पर तो अर्श हिल जाता है। तुम बरसों से मेरी मोहब्बत की तौहीन कर रहे हो। सीने में दिल नहीं है तुम्हारे, तुम पत्थर हो अफजल गर्देजी। वो अब बाकायदा रो रही थी। अफजल गर्देजी उसकी पहली चाहत था। वो कॉलेज फेलोज से इनकी अच्छी दोस्ती थी। अबीरा के जज्बात बदल गए थे और उसने यूनिवर्सिटी के साल 2 में अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया था। अफजल गर्देजी ने उसे ठुकरा दिया था। वो आज भी उससे वही कह रहा था जो बरसों कबल कहा था। उसे न कल अबीरा से मोहब्बत थी, ना ही आज वो उसके लिए कोई जज्बा महसूस कर रहा था, और वो जो उस पर जान देती थी आज उसकी बर्दाश्त भी जैसे बिखर गई थी। मगर जब पत्थर पर चोट पड़ती है ना गर्देजी, तो बहुत तकलीफ होती है। तुमने मेरा शीशा सा दिल तोड़ा है, मेरी मोहब्बत को ठुकराया है। जब खुद किसी से मोहब्बत करोगे तो तब तुम्हें एहसास होगा मेरी तकलीफ़ का। और याद रखना गर्देजी, तकलीफ़ सिर्फ शीशे को नहीं पत्थर को भी होती है। वो रोते हुए कह रही थी और अफजल गर्देजी सन्नाटे में आ गया था। तुम मुझे बद्दुआ दे रही हो अबीरा? काश मैं तुम्हें बद्दुआ दे सकती अफजल, मगर मेरा दिल तुम्हारी मोहब्बत का यूं दम भरता है कि तुम मेरे दिल पर पाँव रख कर जाते हो और मैं फिर भी उफ नहीं करती। वो उसकी आंखों में देखने लगी थी। अफजल गर्देजी को आज पहली दफ़ा अपने अंदर अंदाज और रवैये की बदसूरती का ना जाने क्यों यकदम ही उसकी नमनाक आंखों में देखते हुए एहसास हुआ था। वो यकदम ही शर्मिंदगी महसूस करने लगा था। मोहब्बत की है तुमसे तो तुम्हारे संगदिल रवैये से मेरा शीशा सा दिल किरची किरची हो जाता है। तकलीफ़ से तड़पती हूँ मैं अफजल, और मेरी इस तकलीफ़ का एहसास तुम्हें तब होगा जब तुम्हें कहीं मोहब्बत होगी, जब तुम्हारे पत्थर दिल पर चोट लगेगी। आहें भरोगे अफजल, मगर मोहब्बत नहीं मिलेगी, क्योंकि दिल तोड़ने वालों के दिल भी जुड़ा नहीं करते। मैं अगर तुम्हारे हिजर में शब रोज़ गुजारूंगी तो तुम भी किसी के हिजर में तड़पोगे, और ये बद्दुआ नहीं है, मेरे टूटे ज़ख्मी दिल की आह है, और आह फर्श से अर्श तक जाती है। वो बिखरे लहजे में कहती उसे हैरान परेशान छोड़कर वहाँ से निकलती चली गई थी। और उसका ये आखिरी सामना था। 2 माह गुजर गए थे और वो उसके सामने नहीं आई थी। उसे भी हैरानी हुई थी, और पता करने पर पता चला कि वो तो उसी सुबह मुल्क से बाहर चली गई थी। अफजल गर्देजी ने सुकून का सांस लिया था, मगर इस सुकून में एक अजीब सी बेसुकूनी भी थी। उसकी आंखों के सामने अबीरा मंसूर की नमनाक पलकें रक्स करने लगीं। 2 माह बाद उसने अफजल गर्देजी को मुल्क वापस बुला लिया था। ज़िंदगी वही पुरानी डगर पर चल पड़ी थी। वो मसरूफ़ ज़िंदगी का उसे एहसास होता तो अपने भाई अफजल गर्देजी के दम से होता था। अफजल की बर्थडे थी। उसने बहुत बड़े पैमाने पर पार्टी ऑर्गेनाइज़ की थी। पार्टी निहायत शानदार थी, जिसके चर्चे महीनों तक गए थे। वो भाई की खुशी में खुश था कि एक दिन ऑफिस से वापसी पर उसकी गाड़ी ख़राब हो गई थी। वो ड्राइवर को सख्त सुस्त सुनाता गाड़ी से उतरा था। उसका इरादा टैक्सी करके घर जाने का था। सड़क पर खड़ा था और दाईं तरफ यूं ही नज़र उठी थी और कुछ फासले पर स्याह कश्मीरी चादर में लिपटी लड़की पर ठहर गई थी। मैदे सी सफ़ेद रंगत और तीखे नैन नक्श वाला बेहद हसीन चेहरा स्याह चादर के हाले में रोशनियां बिखेर रहा था। उसकी नज़र इस लड़की के चेहरे से हटने से इनकारी थी और मंजर बदल गया था। वो लड़की एक वैन पर सवार हुई थी और उसकी नज़र से ओझल हो गई थी। वो सर झटक कर टैक्सी करके घर आ गया था, मगर वो हसीन चेहरा तो जैसे आंख की पुतलियों में ठहर गया था। और नतीजे के तौर पर वो तीसरे ही दिन इस बस स्टॉप पर मौजूद था। अहमक ने यह भी सोचने की ज़रूरत नहीं समझी थी कि ज़रूरी तो नहीं वो माँ जब भी वहाँ इसी तरह स्याह कश्मीरी चादर में अपने बेपनाह हुस्न के साथ मौजूद हो। उसके बाद इससे ज़्यादा हमाकतें तसव्वुर की जा सकती थीं। वो तकरीबन 1 हफ्ते से इस बस स्टॉप के चक्कर लगा रहा था, मगर गौहर मकसूद था कि झलक दिखलाकर रपोश हो गया था। उसने ज़िंदगी की कितनी बहारें देखी थीं। कई एक लड़कियां फैली फूलदार शाख की मानिद उससे जुड़ने को तैयार थीं, मगर उसने कभी तवज्जो ही नहीं दी थी। वो लड़कियों के चक्कर में पड़ने वाला ना था। ये अबीरा मंसूर हरगिज़ भी नज़रअंदाज करने के लायक ना थी। उसकी ज़िंदगी जिसमें कोई रमक ना शुगुफ्तगी थी। अगर जहन व दिल आजकल जिस तरह सोच रहे थे, उसने अपनी उम्र के तवील सालों में भी इस तरह कभी नहीं सोचा था। और कहाँ अब वो 1 हफ्ते से बस स्टॉप के चक्कर लगा रहा था।
اسے یکدم ہی آفس کے کام کے سلسلے میں شہر سے جانا پڑا تھا۔ اس کے بلا ناغہ دہرائے جانے والے عمل کو بریک لگ گئے تھے اور تقریباً 15 دن بعد اس کی واپسی ہوئی تھی۔ وہ فریش ہو کر لاؤنج کے لیے پہنچا تھا۔ اس نے اپنے اکلوتے لاڈلے بھائی کے ساتھ مل کر ڈنر کیا تھا۔ اشر گردیزی ڈنر کے بعد کمرے میں چلا گیا تھا۔ وہ کافی کے گھونٹ بھرتا اسی لڑکی کو سوچ رہا تھا۔ اس نے وال کلاک پر نظر ڈالی تھی۔ وہ کچھ دیر تک اس لڑکی کی تلاش میں نکلنے کا سوچنے لگا تھا، تبھی ملازمہ نے کسی کے آنے کی اطلاع دی تھی۔ اس نے آنے والے کے بارے میں دریافت کیا تھا۔ صاحب، کوئی لڑکی ہے، آپ سے ضروری ملنا چاہتی ہے، ملازمہ ادب سے بولی تھی۔ ازجل گردیزی کو پہلا خیال عبیرہ منصور کا آیا تھا۔ ملازمہ نہیں تھی، ورنہ وہ اسے آ کر بتاتی کہ پہلے جب بھی عبیرہ آتی تھی پرانی ملازمہ اس کا نام لے کر بتاتی تھی کہ وہ عبیرہ کو اچھے سے جانتی تھی۔ اس نے ملازمہ کو اسے اندر لانے کا اشارہ کیا تھا اور خالی مگ کاؤنٹر پر رکھتا وہ ڈائننگ ہال سے نکل کر لاؤنج میں آ گیا تھا۔ قدموں کی چاپ ابھری تھی۔ اس نے نظر اٹھائی تھی، سامنے وہی سیاہ کشمیری شال میں بے حد حسین لڑکی کھڑی تھی۔ اسے یہ نظر کا دھوکہ سراسر اپنا الوزن لگا تھا، لیکن نہیں، وہ اس کا الوزن نہیں جسے وہ کریا بکریا ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ تو اس کی نظروں کے سامنے تھی، خود چل کر اس کے گھر تک آ گئی تھی۔ ملازمہ کی آواز پر اس کا الوزن ٹوٹا تھا۔ وہ حقیقت کا سفر کرتا اس لڑکی کو اپنے گھر میں دیکھتے ہی اندر خود کو مسرور پا رہا تھا۔ اس کے لب مسکرانے لگے تھے اور نگاہ اس کے حسین چہرے پر تھی۔ وہ اسے بیٹھنے کا کہتا کہ وہ بول پڑی، میں مسز قمر عالم ہوں، ازجل گردیزی سے ملنے آئی ہوں۔ امیدوں کے محل یکدم مسمار ہوئے تھے۔ وہ آنکھوں میں بے یقینی لیے اس جادو بھرے چہرے والی لڑکی کو دیکھ رہا تھا جس کا آنا زندگی کے نوید تھا، اور اس کا فقط ایک لفظ مسز اسے موت کا پیغام لگا تھا۔ دھڑ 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 کی طرح اس کا دل اس کی امید پر ٹوٹ گیا تھا۔ وہ کوئی کچی عمر کا نوجوان نہ تھا کہ وہ خود کو سنبھال نہ پاتا۔ اسے خود کو کمپوز رکھنے میں ملکہ حاصل تھا۔ وہ لمحے کے 1000ویں حصے میں خود کو کمپوز کر کے چہرے پر سنجیدگی لے آیا تھا۔ اس نے ٹراؤزر کی جیب میں ہاتھ پھنساتے ہوئے اس کی طرف دیکھا تھا۔ سوری، میں کسی قمر عالم کو نہیں جانتا، آپ مجھ سے کس سلسلے میں ملنے آئی ہیں؟ وہ ابرو الجھا گیا تھا۔ اسے یکدم یہ نام پہلے بھی سنا ہوا سا لگا تھا۔ مسز عالم، پہیلیاں نہ بجھوائیں، دو ٹوک بات کریں، میں آپ کو 5 منٹ سے زیادہ نہیں دے پاؤں گا۔ وہ اس کے طنز کو نظر انداز کرتے اپنے مخصوص پروفیشنل انداز میں بولا تھا۔ وہ جس لڑکی کو گھنٹوں سڑک پر ڈھونڈتا رہا تھا اس کے سامنے موجود اسی سے کہہ رہا تھا کہ زیادہ وقت نہیں دے سکتا تھا۔ جانے قسمت اس کا مذاق بنا رہی تھی یا وہ خود اپنا مذاق اڑا رہا تھا، مگر جو ہو رہا تھا وہ سب نہایت ناقابل یقین تھا۔ جس کی پوری زندگی آپ نے برباد کر دی، اسے 5 منٹ نہیں دے سکتے آپ؟ وہ چیخی تھی۔ وہ حیران ہو کر لب بھیج گیا تھا۔ محترمہ، بہتر ہوگا آپ جس سلسلے میں آئی ہیں وہ کہیں اور تشریف لے جائیں، وہ غصہ ضبط کرتے ہوئے بولا تھا۔ میں قمر عالم کی بیوہ ہوں مسٹر گردیزی، اسی قمر عالم کی جس کا تمہارا بھائی قاتل ہے، وہ ضبط سے گزرتے ہوئے بولی تھی، اور وہ بے یقین رہ گیا تھا۔ پہلے اس کے لفظ مسز نے اسے حیران کیا تھا اور اب لفظ بیوہ نے پریشان کر دیا تھا۔ بتاؤ، آپ مجھے کیا قصور تھا میرا کہ عین شادی کی شب میں بیوہ ہو گئی؟ میرا شوہر مر گیا صرف آپ کے بھائی کی وجہ سے۔ آپ کا بھائی ہے میرے شوہر کا قاتل، جسے آپ نے کتنے آرام سے بچا لیا۔ وہ اب باقاعدہ روتے ہوئے بول رہی تھی، اور گردیزی کے پاس کہنے کو ایک لفظ نہ تھا۔ وہ اس فریاد گنا لڑکی سے کہتا بھی تو کیا؟ آپ یہ مت سمجھنا کہ میں قمر عالم کی بیوہ آپ کے بھائی کو اپنے شوہر کا خون معاف کروں گی۔ میں آپ کے بھائی کو کورٹ میں گھسیٹوں گی۔ میرے شوہر کا قتل ضائع نہیں جائے گا۔ ازجل گردیزی، وہ انگلی اٹھا کر وارننگ کرتی، ایک جھٹکے سے مڑی تھی اور وہاں سے جاتی کہ اس کا بازو جکڑا گیا تھا۔ تمہاری ہر کوشش کو میں ناکام بنا دوں گا۔ تم مجھ سے جیت نہیں سکنی، اس لیے ایسی کوئی کوشش نہ کرنا، کیونکہ میں اپنے بھائی کے بچاؤ کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ وہ پہل تو کچھ سمجھا ہی نہ تھا، مگر جیسے ہی حواس لوٹے تھے، وہ جاتی ہوئی لڑکی کا بازو دبوچتے ہوئے اس کے نمناک آنکھوں میں دیکھتے ہوئے نہایت سرد اور شفاف لہجے میں بولا تھا، کچھ بھی سمجھتی ہو؟ کچھ بھی۔ وہ ایک جھٹکے سے اس کا بازو آزاد کر گیا۔ آپ اگر طاقتور ہیں تو میں بھی اتنی کمزور نہیں ہوں گردیزی صاحب، اپنے شوہر کے قاتل کو کیفر کردار تک پہنچا کر ہی دم لوں گی۔ وہ لہجہ بھر کے لیے اس کے تیوروں پر ہراساں ہوئی، مگر نہ بولی، پھر نہایت خود اعتمادی کے ساتھ بولی تھی، تمہیں میری طاقت کا اندازہ نہیں ہے، تبھی میرے سامنے کھڑی ہو۔ یہیں کھڑے کھڑے تمہیں غائب کر دوں تو کوئی تمہاری خاک تک نہیں پا سکے گا۔
وہ نہایت کروفر سے بولا تھا۔ اس کا لہجہ اس قدر سخت اور بھرپور تھا کہ وہ دہل کر رہ گئی تھی۔ اس کی نظریں اٹھیں۔ وہ شخص بے حد جاذب تھا، لیکن اسے کراہت محسوس ہوئی۔ مجھے اس نوجوان کی موت کا دکھ ہے، لیکن مجھے اپنا بھائی بہت عزیز ہے۔ میں نے صرف اپنے بھائی کے بچاؤ کے لیے کیس کو کھلنے سے پہلے ہی بند کروا دیا۔ آج تم کیس کھولنے کی بات کرنے آئی ہو تو سن لو، میں اپنے بھائی کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہوں۔ وہ اس کی آنکھوں میں چھائے ہراس پر دل ہی دل میں ہنس دیا تھا۔ وہ لب کچلنے لگی تھی۔ اپنے بھائی کی اتنی پرواہ ہے آپ کو؟ تو وہ مرنے والا نوجوان بھی کسی کا بھائی تھا، بیٹا تھا، شوہر تھا۔ وہ شدت سے رو رہی تھی۔ ازجل گردیزی نے لب بھینچے تھے۔ مجھے اس نوجوان کی موت کا افسوس ہے۔ افسوس؟ آپ تو شرمندہ تک نظر نہیں آ رہے۔ وہ درمیان میں ہی اس کی بات کاٹ گئی تھی۔ میں اپنے بھائی کی محبت میں مجبور ہوں۔ اسے غلطی ہو گئی۔ غلطی آپ کے بھائی نے قتل کیا ہے، آپ اسے غلطی کہتے ہیں؟ ایک انسان مر گیا اور یہ صرف غلطی ہے؟ وہ اس کی بات اچک کر نہایت دکھ اور افسوس کے ساتھ بولی تھی۔ میں خون بہا دینے کو تیار ہوں۔ وہ اس کی بات کو آگے بڑھانے یا کسی قسم کا رد عمل ظاہر کیے بغیر بولی۔ مجھے خون بہا نہیں چاہیے، میں آپ کے بھائی کو کیفر کردار تک پہنچا کر ہی دم لوں گی۔ وہ نفرت سے پھنکاری تھی۔ تمہارا یہ خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا۔ آرام سے گھر جا کر سوچ لو، اپنے گھر والوں سے مشورہ کر لو، پھر مجھ سے بات کرنا۔ وہ اس کے بھڑکنے کی پرواہ کیے بغیر نہایت سکون سے بولا تھا۔ وہ کچھ کہنے لگی تھی مگر اس نے موقع ہی نہیں دیا تھا۔ یہ یاد رکھنا، تمہاری فیملی میری طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ جب ہارنا ہی مقدر ہے تو بہتر ہوگا خون بہا کر پرسکون زندگی گزار لو۔ میرے مقابلے پر آؤ گی تو کچھ نہیں بچے گا۔ میں تمہاری سوچ و عمر سے زیادہ با اختیار ہوں۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھے گہری سنجیدگی سے اس کے رونے سے بے حد سرخ ہو جانے والے خوبصورت چہرے کو دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ آپ چاہے بے حد با اختیار ہوں، مگر ایک ذات ہے جو آپ سے بھی زیادہ با اختیار ہے، اور یاد رکھیے گا، خدا کی لاٹھی بڑی بے آواز ہوتی ہے۔ وہ آنسو رگڑتے ہوئے کہتی جانے کے لیے قدم اٹھا گئی تھی۔ اسے قمر کے بڑے بھائی احمر کے ذریعے پتہ لگا تھا کہ جس شخص کی غلطی کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہوا وہ بہت امیر گھرانے سے تعلق رکھتا ہے، اور انہوں نے اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے کیس کو دبا دیا۔ یہ سن کر وہ بہت روئی تھی۔ اس نے قمر کی تصویر کو سینے سے لگا کر ایک عہد کیا تھا کہ وہ اس کے قاتل کو ضرور سزا دلائے گی، اور یہی سوچ تھی جو وہ کسی نہ کسی طرح تمام تفصیلات حاصل کر کے ازجل گردیزی کے گھر چلی آئی تھی۔ اس کا یہ قدم نہایت احمقانہ اور غیر دانشمندانہ تھا۔ وہ جو بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی اسے ازجل گردیزی کی آواز نے روک دیا تھا۔ وہ چلتا ہوا عین اس کے سامنے آن کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں بے یقینی تھی اور وہ مسکرا رہا تھا اور پوری ہمت کر کے اپنی بات دہرائی تھی۔ مجھ سے شادی کرو گی؟ اس کے حواس لوٹے تھے اور ہاتھ بے اختیار اٹھ گئے تھے۔ اس سے ایسے عمل کی ازجل گردیزی کو امید ہی کب تھی؟ وہ اپنے گال پر ہاتھ رکھے غصے سے کھول رہا تھا۔ بکواس بند کرے۔ وہ غصے سے بے قابو ہو رہا تھا۔ اس نے غصے سے بے قابو ہوتی اس انجان لڑکی جس کے نام تک سے واقف نہ تھا بس ایک بار بس سٹاپ پر دیکھا تھا اور آج اسے پرپوز کر دیا تھا۔ ازجل گردیزی جس پر لاکھوں لڑکیاں مرتی تھیں، اس نے ایک بے حد عام سی لڑکی کو پرپوز کیا تھا، اور اس نے ازجل گردیزی کو کیا جواب دیا تھا؟ اس کے منہ پر تماچا دے مارا تھا۔ ایسے میں وہ خود پر قابو رکھتا بھی تو کیسے؟ اس نے غصے سے بے قابو ہوتے ہوئے اس شعلہ جوش لڑکی کو بازوں سے جکڑ کر دیوار سے لگا دیا تھا۔ آج تک کسی کی اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ میرے سامنے ٹھہر سکے، اور تم نے میرے منہ پر تماچا مارا ہے۔ میں اس ذلالت کا بدلہ لینے آؤں تو تم سر اٹھا کر کسی کو دکھانے کے قابل نہ رہو۔ وہ اسے دیوار سے لگائے دیوار پر دائیں بائیں ہتھیلیاں جمائے کہہ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ وہ خوف سے بے قاعدہ لرزنے لگی تھی۔ وہ اتنی بولڈ نہیں تھی اور نہ ہی اتنی آزاد مزاج۔ وہ تو قمر عالم کی موت کا صدمہ تھا کہ اس کے قاتل کو انجام تک پہنچانے کے لیے اکیلے ہی ایک انجان جگہ پر آ گئی تھی، مگر اب اسے اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ مگر میں نے آج تک کبھی کسی عورت کی عزت پر ہاتھ نہیں ڈالا، اس لیے تم یہاں سے باعزت جا سکتی ہو۔ لیکن آگے جو کچھ بولا تھا وہ اقرار تو کیا انکار کی ہمت بھی نہیں کر پائی تھی۔ وہ تو یہاں قمر عالم کی موت کی ذمہ دار شخص اور اس سے وابستہ لوگوں کا سکون برباد کرنے آئی تھی، مگر خود اس کا اپنا سکون برباد ہو گیا تھا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس شخص کو دیکھ رہی تھی جو اس کا رشتہ کل ہی لے کر آنے کی بات کر رہا تھا۔ انکار کی صورت میں نتائج کی ذمہ داری اس کے سر ڈال گیا تھا۔ اس نے جاتے جاتے اس کا نرم آنسوؤں سے تر رخسار تھپ تھپایا تھا اور اندر کی طرف بڑھ گیا۔ وہ جس طرح اپنے گھر آئی تھی وہی جانتی تھی۔
परी क्या बात है, मैं नोट कर रही हूँ तुम कल से बहुत परेशान हो, मामा ने कुछ कह दिया है? उसकी इकलौती नन सामिया नरमी से पूछ रही थी। सामिया उससे तकरीबन 1.5 साल छोटी थी, मगर इन दोनों में बचपन से ही कमाल की अंडरस्टैंडिंग थी। सामिया के कुछ कहने की देर थी कि वो रोते हुए उसे तमाम तफसील से आगाह कर गई थी। तुम्हारा दिमाग ख़राब है परी, यूँ एक अनजान शख्स के घर जाने की तुम्हें क्या ज़रूरत थी? वो तफसील सुनकर परेशान हो गई थी। वो सुनकर गुस्सा होने लगी थी। जब से मुझे ये पता लगा था कि जिस इंसान की लापरवाही की वजह से कमर नहीं रहा, उसके भाई ने उसे बचा लिया है, तो मैं गम और गुस्से से पागल हो रही थी। मैंने नाम के ज़रिए टेलीफोन एक्सचेंज से घर का नंबर हासिल किया और नंबर के ज़रिए एड्रेस। ये सब बहुत मुश्किल था मेरे लिए, मगर मैं गुज़िश्ता 2-2.5 माह से इस सब में लगी हुई थी। वो रोते हुए मज़ीद तफसील सामिया के सामने रख गई थी। ये जान लेने के बाद कि वो इस कदर ताकतवर है कि उसने चुटकी बजाकर केस को दबा दिया। तुम्हें वहाँ जाना ही नहीं चाहिए था, और वो भी अकेले। सामिया उस पर बुरी तरह बिगड़ रही थी। तो क्या करती? खामोशी से तमाशा देखती। वो हिचकियों से रो रही थी। तो अब कौन सा तुमने तीर मार लिया है? कमर भैया के कातिल को तुम जेल की सलाखों के पीछे पहुंचाई हो। वो उसके रोने से हरगिज़ भी मुतासिर हुए बगैर हुनूस गुस्से से बोली थी। वो बहुत ताकतवर है सामिया, हम जैसे गरीब लोग उनका मुकाबला नहीं कर सकते। वो बेबसी से हिचकियां भर रही थी। ये बात तुम वहाँ जाने से पहले भी जानती थी, फिर भी तुम वहाँ गई ये सोचे बगैर कि तुम्हारे साथ कोई ऊंच नीच हो सकती है। तुम मुंह उठाकर वहाँ शेरनी बनकर पहुँच गई। वो अगर तुम्हारी इज्जत पर हाथ डाल देता तो वो बोली, और परिहान की आंखों के सामने अजल गर्देजी का बेहद सुर्ख चेहरा और शोला रंग आंखें लहरा गई थीं। मुझे सिर्फ एक लम्हा लगा कि तुम्हें बेआबरू करके यहीं इस मेंशन के किसी कोने में दफन कर दूं, मगर मैं ऐसा नहीं करूंगा। कि मैं पारसाई का दावा नहीं करता, लेकिन ये भी सच है कि मैंने आज तक किसी औरत की इज्जत पर हाथ नहीं डाला। वो सर्द लहजे में बोला था और वो सामिया की बात पर चौंकी। उसे ये बात भी बता गई थी। सामिया ने अपना सर पकड़ लिया था। ऐ मेरे खुदा, तुम कितनी अहमक लड़की हो। एक तो खुद चलकर शेर की खचार तक गई और उस पर हाथ भी उठा लिया। वो परिहान को गुस्सा अफसोस के मिले जुले तासरात के साथ देख रही थी। मुझे तो सुनकर झुंझरी आ गई है और तुम वो सब बर्दाश्त करके आ रही हो। हौसला है तुम्हारा। वो हरास सा महसूस करती सच्चाई से बोली थी, जबकि परिहान के आंसू चेहरे पर गिरने लगे थे। मैं भी बहुत डर गई थी सामिया। मुझे लगा था कि मैं अपने कदमों पर चंद मिनट नहीं खड़ी रह पाऊंगी। मेरे हवास मुअत्तल हो रहे थे, मगर इज़्ज़त बचाने का खौफ, इज़्ज़त जाने का खौफ ऐसा था कि मैंने ख़ुद को हथियार रखने नहीं दिया। होशो हवास कायम रखे, वरना उसकी आंखों में जो चिंगारियां थीं मुझे भस्म कर देने को काफ़ी थीं। वो तकलीफ दे लम्हात को सोचकर ही कांप उठी थी। शुक्र अदा करो इज़्ज़त के साथ घर आ गई हो, वरना अपनी इज़्ज़त तुम खुद हथेली पर रखकर वहाँ गई थी। वो उसके शर्मिंदा चेहरे को देखकर भी मलामत करने से बाज नहीं आई थी। अब कह तो रही हूँ गलती हो गई, मुझे क्या पता था कि उसके घर में कोई औरत ही नहीं होगी। वो लाचारी से बोली थी। वैसे तुमने इस शख्स पर हाथ क्यों उठाया? ऐसा क्या कह दिया था उसने? वो उसकी बात पर तबसरा करने या उसे आगे बढ़ाने के बजाय सवाल कर गई थी, और जवाब में जो कुछ परिहान ने बताया था उसे लगा था कमरे की छत उसके सर पर आन गिरी। ये क्या कह रही हो तुम? वो बेयकीनी से चिल्लाई थी। मैं तो उसे सुनाकर अपना और कमर का इंसाफ खुदा पर डाल देती। उसने ही मुझसे शादी की बात कर दी। वो मुझे प्रपोज कर रहा था सामिया, तो मुझे गुस्सा आ गया और मैंने उसके मुंह पर थप्पड़ मार दिया। वो परेशानी की असल वजह भी उसके सामने रख गई थी। उसने तुम्हें प्रपोज क्यों किया? इस सब से इसका आखिर मकसद क्या हो सकता है? सामिया गौर व फिक्र के अंदाज में बोली थी। ये तो मुझे नहीं पता सामिया, मगर वो कह रहा था कि वो आज मेरा प्रपोजल लेकर आएगा और इनकार की सूरत में वो किसी भी हद तक जाएगा। वो अब सामिया को उसके आखिरी अल्फाज भी बता गई थी। वो बहुत बड़ा प्लान मेकर है परी। वो तमाम तर तफसील सुनने के बाद सोच कर अंदाज में बोली थी। मैं समझी नहीं। वो तशवीश भरी निगाहों से सामिया को देख रही थी। तुमने उससे कहा ना कि तुम केस चलाओगी, उसके भाई को कोर्ट तक घसीटोगी, तो उसने इस सब का हमेशा के लिए ख़ात्मा करने के लिए तुमसे शादी का हल निकाल लिया। सामिया को बचपन से ही जासूसी कहानियाँ पढ़ने का जुनून की हद तक शौक़ था, और ये इन्हीं का असर था कि वो ये सब कह गई। वो जो पहले ही परेशान थी मज़ीद परेशान होती हुई सामिया के सामने मौजूद थी। हम कौन सा इतने ताकतवर हैं कि वो हमसे डरे और वो हिफाजती कदम के तौर पर कुछ प्लान कर ले। वो हवाइयाँ उड़ाते चेहरे के साथ मिनमिनाई थी। वो ये बात जानता है कि इतने ताकतवर नहीं है, मगर लाख कमज़ोर सही उसके भाई के सर पर हमेशा एक तलवार लटकती रहेगी जिसका उसने यूं इंतज़ाम करने का सोचा है।
تم سے شادی ہو جائے گی تو کیس ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا، وہ گہری سوچ کے ساتھ بولی تھی، اور پریحان کو اس کی ہر بات ٹھیک لگ رہی تھی۔ ہاں یہی بات ہے سامیہ، وہ خون بہا دینے کی بھی بات کر رہا تھا، وہ حق لائی، اس کی ساری خود اعتمادی جو کل ہی ختم ہو گئی تھی، تم جو بہادر بن کر اس کو للکارنے چلی گئی تھیں، وہ پھر پریحان پر بگڑنے لگی تھی۔ اب کیا ہوگا سامیہ؟ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، وہ سسکی تھی، مجھے نہیں پتا کیا ہوگا، میں تو فی الحال یہ سوچ کر پریشان ہوں کہ جب تمہارا کارنامہ سب کو پتہ لگے گا تو کیا ہوگا۔ ماما تو تم سے پہلے ہی خفا ہے، کوئی نئی مصیبت آئے گی تو وہ تمہیں بالکل معاف نہیں کریں گی۔ سامیہ معاملہ فہم تھی، میں مامی کو بتا دوں گی کہ اس میں میری کوئی غلطی نہیں ہے، وہ سوسو کرتے جلدی سے بولی تھی، اور جیسے ماما تو یقین کر لیں گی، وہ تمہیں قمر بھیا کی موت کا ذمہ دار سمجھتی ہیں۔ میں جانتی ہوں کہ وہ غلط ہے، مگر جس سوسائٹی سے ہم تعلق رکھتی ہیں لوگ تو ہم پر الزام لگائیں گے، سامیہ نے کہا۔ مجال ہے جو تم نے اتنی دیر میں ایک حرف بھی میری تسلی کو بولا ہو، جبکہ میں کل سے کس قدر پریشان ہوں۔ وہ خود ترسی کا شکار ہو کر بے بسی سے شکوہ کر گئی تھی۔ اس پریشانی میں تم خود پھنسی ہو اور ہم سب کو بھی گھسیٹو گی، وہ تڑپ کر بولی تھی۔ اسے طنز کرنے میں مہارت حاصل تھی۔ پریحان نے لب بھینچ لیے تھے، تمہیں تمام بات گھر والوں کو خاص کر ماما کو بتانی ہوگی۔ اس کا انداز ایک بار پھر سوچ سے بھرا ہوا تھا، وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر ہمت نہ ہوئی، جبکہ سامیہ اٹھ گئی اور اس کے بیڈ روم سے نکل گئی تھی۔ یہ قمر عالم کا بیڈ روم تھا جس میں وہ رخصت ہو کر آئی تھی۔ سب بڑوں کا یہی فیصلہ تھا کہ پریحان اپنے گھر چلی جائے۔ قمر سے محض نکاح ہی ہوا تھا، وہ اس کی منکوحہ تھی، سہاگن نہیں تھی۔ سب یہی چاہتے تھے کہ وہ میکے چلی جائے اور اس کے لیے مناسب رشتہ دیکھ کر اس کی شادی کر دی جائے، لیکن وہ نہیں مانی تھی۔ وہ قمر عالم کے گھر کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی تھی، غم تازہ تھا اس لیے۔ سب بڑے فی الحال مناسب وقت پر کچھ وقت گزارنے اور غم ہلکا ہو جانے کے بعد سمجھا کر اسے باپ کے گھر جانے کے لیے راضی کرنے کا فیصلہ کر کے چپ کر گئے تھے، اور وہ یوں قمر عالم کے گھر میں اپنے بیڈ روم میں رو رہی تھی۔ اسے دیکھ کر نورین عالم کو غصہ آتا تھا، مگر وہ مجموعی طور پر ایک اچھی خاتون تھی، اس لیے غصہ کر کے اس پر لعنت ملامت کر کے اب چپ ہو گئی تھیں۔ ویسے بھی جوان بیٹے کی موت کے صدمے نے انہیں بہت متاثر کر دیا تھا۔ وہ زیادہ وقت اپنے کمرے میں رہتی تھیں، وہ پہلے بھی نماز و صلاۃ کی پابند تھی اور اب تو ہمہ وقت رب کے آگے سر جھکائے رہتی تھیں۔ جوان بیٹے کی موت کا دکھ ایسا تھا کہ ان کے آنسو ختم نہیں ہو رہے تھے۔ پریحان کو دیکھ کر کبھی غصہ آتا تو کبھی اس پر رحم آتا تھا۔ وہ قسمت کے اس وار پر بالکل ہی ڈھیر ہو گئی تھیں، اور آگے زندگی انہیں مزید کتنا آزمائے گی، پریحان کی قسمت میں کون جانتا تھا کیا تھا۔ پریحان جس طوفان کی آمد کے خیال سے خوفزدہ تھی، وہ آیا تھا اور آ کر چلا بھی گیا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پائی تھی کہ یہ خاموشی طوفان ٹل جانے کی تھی یا اس خاموشی میں بھی طوفان پنہا تھا۔ ازجل گردیزی آیا تھا، اس نے اپنے بھائی کے جرم کا اعتراف کیا تھا اور خون بہا دینے کو تیار تھا۔ اصفر عالم سے یہاں تک کہہ گیا تھا کہ وہ قمر عالم کی بیوہ سے شادی کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ اصفر عالم بہت پریشان تھے کہ جانتے تھے کہ وہ ازجل گردیزی کا مقابلہ ہرگز نہیں کر سکتے۔ انہوں نے ازجل گردیزی سے زیادہ بات نہیں کی تھی، بس اس کی سن لی تھی، اور بس ایک جملے میں اپنی تکلیف، اپنا موقف سبھی کچھ بیان کر دیا تھا۔ گردیزی صاحب، میں نے اپنا جوان بیٹا کھویا ہے، میں آپ کی طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتا، میں اپنا معاملہ اپنے رب پر چھوڑتا ہوں، اللہ سے بڑا منصف کوئی نہیں ہے۔ ان کی بات پر ازجل گردیزی مضطرب ہو گیا تھا۔ آپ اپنا معاملہ اللہ پر نہ چھوڑیں کہ میں نہیں چاہتا کہ آپ لوگوں کا صبر خاموش آہب میرے بھائی کے آگے آئے، وہ گویا تڑپ کر بولا تھا۔ اس نے خون بہا کے بارے اسی لمحے سوچا تھا جب پریحان نے اس سے کہا تھا خدا کی لاٹھی بڑی بے آواز ہوتی ہے۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ خون بہا دے کر اپنے بھائی کو اس سب سے بچائے گا، ان مظلوموں کی آہ سے بچائے گا، اور وہ ان کے سامنے ہر بات رکھ گیا تھا۔ خون بہا اسلام میں ہے، آپ لوگ خون بہا لے کر اپنے بیٹے کا خون معاف کر دیں۔ اس بھری دنیا میں میرے بھائی کے سوا کوئی نہیں ہے، اس کی لاپرواہی اسے قاتل بنا گئی ہے، آپ لوگ درمیانی راہ نکال لیں۔ ازجل گردیزی کے لہجے میں عاجزی تھی، اور انہوں نے سوچ کر بتانے کا فیصلہ کیا تھا۔ نورین عالم کو ساری بات پتہ چلی تھی۔ چند کھنکتے سکے میرے بیٹے کا نعم البدل نہیں ہو سکتے، وہ بری طرح رو رہی تھیں۔ اس نوجوان کی سزا بھی ہمارے بیٹے کا نعم البدل نہیں ہو سکتی، وہ دکھ سے بولے تھے۔ پاکستان میں قانون کے نام پر جو مذاق ہوتا ہے، اس سے بھی خوب ہم سب ہی واقف ہیں، اس لیے یہ بات تو ذہن سے نکال دو کہ قمر کی موت کے ذمہ دار کو سزا ہوگی، البتہ اسے معاف کر کے ہم اپنے رب کی نظر میں ضرور سرخرو ہو سکتے ہیں۔ اصفر عالم کا وہی دھیما، متاثر کن، قائل کر لینے والا انداز تھا۔ ہاں، ہم معاف کر دیں گے، لیکن میں خون بہا نہیں لوں گی۔ ان کے رونے میں بتدریج اضافہ ہو گیا تھا۔ مگر میں خون بہا لینا چاہتا ہوں۔ اس وقت کمرے میں وہ دونوں میاں بیوی اور پریحان کے علاوہ احمد عالم موجود تھے۔
वो तीनों ही बेहद बुरी तरह चौंक कर बेयकीनी के साथ असफर आलम को देखने लगे थे। शरीयत की रो से खून बहा लेना जायज़ है, इसलिए मैं खून बहा लूँगा। असफर आलम के इत्मीनान में कोई फ़र्क नहीं आया था। परिहान ने एकदम ही पुरजोर एहतजाज किया था। खून बहा छोड़कर माफ़ करने में हर्ज नहीं है, मगर हम खून बहा लेकर उसकी मद में मिलने वाली रकम से हम कमर के नाम का कोई हॉस्पिटल खोल देंगे या वो रकम गरीबों में तकसीम कर देंगे, जो हमारे बेटे के लिए सदका जारिया होगा। उन्होंने धीमे से खून बहा लेने के असल मकसद से आगाह किया था। एकदम ही वो सब ठंडे पड़ गए थे कि असफर आलम का मशवरा इंतहाई मुनासिब था। पापा, वो जो प्रपोज़ल दे गया है। कुछ देर की खामोशी के बाद अहमद आलम ने बाप से पूछा था। प्रपोज़ल पर भी गौर किया जा सकता है, अगर परी बेटी और उसके वालिदैन मुनासिब समझें तो। वो खामोशी से आंसू बहाती परिहान को देखने लगे थे, जो सोफे से एकदम ही खड़ी हो गई थी। मुझे किसी से भी शादी नहीं करनी है। उसकी आंखों में कई शिकवे थे। वो नाराज़गी से असफर आलम को देख रही थी और अपने शौहर के कातिल के भाई से तो किसी कीमत पर नहीं। वो शिद्दतों से रो रही थी। कातिल वो होता है जो सोची समझी साजिश के तहत किसी का कत्ल करता है, और कमर एक हादसे का शिकार हुआ है, इसलिए उस शख्स को कातिल ना कह सकते। वो बस कमर की मौत का जिम्मेदार है। वो शख्स अगर लापरवाही का मुजाहरा ना करता, उसकी गाड़ी की स्पीड नॉर्मल होती और अगर रॉन्ग वे पे नहीं आ रहा होता तो शायद ये हादसा ना होता। वो शख्स हादसे का जिम्मेदार है, मगर वो कातिल फिर भी नहीं है। उनका अपना ही अंदाज था। कातिल कहें या ना कहें, लेकिन कमर तो नहीं रहा और मुझे शादी नहीं करनी। आपको अगर मेरा यहाँ रहना नहीं पसंद तो ठीक है, मैं आज इसी वक्त इस घर को छोड़कर चली जाती हूँ। आप लोग मुझसे इस घर में रहने का हक तो छीन सकते हैं, मगर मेरे नाम के साथ लगे कमर के नाम को अलग नहीं कर सकते। वो एक झटके से मुड़ी थी और किसी के भी रोकने की परवाह किए बगैर अपने बैग में ज़रूरी सामान डालकर वो इस घर से निकल आई थी। उसी घर से जहां उसने कमर के साथ रहने बसने के कितने ही ख्वाब सजाए थे। मामा, आपको भी लगता है कि मैं गलत हूँ? महरीन अहमद और अहमद अली को भी तमाम सूरत हाल पता चल गई थी, जिसके बाद महरीन अहमद ने बेटी को समझाने की कोशिश की थी और वो समझती क्या, उल्टा उनसे ही बदगुमान होने लगी थी। हाँ, तुम गलत हो, वो साफ कह गई थी। वो माँ को पुरशिकवा नज़र से देखने लगी थी। हम तुम्हें अजल गर्देजी से शादी पर मजबूर नहीं कर रहे कि इस ख़ानदान में तो हम खुद भी तुम्हारी शादी नहीं करना चाहते। वो बेटी का हाथ थामकर नरमी से कहने लगी थी और उसके आंसू गिरने लगे थे। मगर हम तमाम उम्र तुम्हें बिठाकर नहीं रख सकते परी, एक ना एक दिन तुमने शादी करनी ही है। वो अपना मौक़िफ़ वाज़े अंदाज में बेटी के सामने रख गई थी। मामा, आप तो जानती हैं कमर मेरे लिए क्या था, कितनी मोहब्बत करती हूँ मैं उससे। आज भी मेरे दिल में सिर्फ कमर है। उसके रोने में शिद्दत आ गई थी। मैं सब जानती हूँ परी, मगर तुम भी हकीकत को तस्लीम करो कि अब कमर इस दुनिया में नहीं रहा। वो बेटी के दुख पर उसके साथ आंसू बहा रही थी। मामा, ये मोहब्बत करने वाले इतने जालिम तो नहीं होते, फिर कमर इतना जालिम कैसे हो गया? मुझे सुर्ख रवा में तड़पता छोड़ गया। ऐन वसल की रात मुझसे बिछड़ गया। वो अब हिचकियों से रो रही थी। कमर अब हमसे अच्छी जगह पर है परी, और इस जहां चले जाने वालों से बदगुमान नहीं होते, उनकी मग़फ़रत की दुआ करते हैं। उसे दुआओं में याद रखो बस। वो बेटी के आंसू साफ करते हुए दुख से बोली थी। मामा, मैं उसे भूल नहीं सकती। वो माँ के सामने से उठ गई थी। भूलने को मैं भी नहीं कह रही, मगर ज़िंदगी में तुम्हें आगे बढ़ना होगा। वो जाती हुई का हाथ थामकर अब के सख्ती से बोली थी। तुम्हें आगे बढ़ना होगा। मामा, आप मुझे 2 कश्तियों का सवार बना देना चाहती हैं। वो खपा हुई थी। मेरी और तुम्हारे बाबा की ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है परी, और ये दुनिया बड़ी जालिम है। तुम कमर के नाम पर सारी ज़िंदगी बैठी नहीं रह सकती। ज़िंदगी में एक ना एक दिन तुम्हें आगे बढ़ना ही होगा। वो माँ की गोद में सर रखकर लेट गई थी। मामा, मैं 2 कश्तियों की सवार बनकर नहीं रह सकती। मेरी ज़िंदगी को मज़ीद कठिन ना बनाए। वो सिसक रही थी। वक्त के साथ सब्र आ जाता है परी, और मैं बस यही चाहती हूँ कि तुम कमर के लिए जोग लेने की बजाय ज़िंदगी के सफ़र में आगे बढ़ जाओ। वो बेटी के सर पर हाथ फेरते हुए नम लहजे में बोली थी। वो बेटी को समझा रही थी, उसे ज़माने की ऊंच नीच बता रही थी, और वो एकदम चुप कर गई थी। और उसकी खामोशी को ही उन्होंने गनीमत समझा था और उसके लिए रिश्ता देखने लगी थी। अफजल गर्देजी उनके घर भी आया था अपना प्रपोज़ल लेकर, मगर अहमद अली ने उसे साफ वाज़े अल्फाज में इनकार करके माजरत कर ली थी और वो मायूस सा लौट गया था। उसे अबीरा मंसूर शिद्दत से याद आई थी। उसे एहसास हो रहा था कि किस जज्बे के तहत वो इतने बरसों उसके पीछे ख्वार होती रही थी। अफजल गर्देजी एक बार परिहान से मिलना, उससे बात करना चाह रहा था, मगर उसे कोई राह दिखाई नहीं दे रही थी।
परिहान के पेरेंट्स ने उससे कहा था कि वो चाहे तो अपनी तालीम का सिलसिला दोबारा शुरू कर दे, मगर वो उसके लिए घर के करीबी प्राइवेट स्कूल में टीचिंग स्टार्ट कर दी थी। अफजल गर्देजी जो उससे मिलने का बहाना ढूंढ रहा था, उसके घर के बाहर पहरा लगाया हुआ था कि वो कब घर से निकलती है, मगर गुज़िश्ता पूरे माह में ऐसा हुआ ही नहीं था। और जिस वक्त वो इंटरव्यू के लिए निकली थी, सुबह 9 बजे का वक्त था, और जिस वक्त निगरान ने उसे कॉल करके परिहान के घर से निकलने की इत्तला दी थी, वो वहाँ चाहकर भी नहीं पहुँच सका था कि अफजल गर्देजी को रात से तेज़ बुखार था और वो उसे अकेला छोड़कर नहीं जा सकता था। उसने पहरादार को चंद एक हदायत दी और अगले दिन 7:30 बजे वो अपने घर से निकली थी और अफजल गर्देजी तक तस्दीक हो गई थी। उसने परिहान की जॉब करने को गनीमत समझा था और उसने पहरादार से तमाम मालूमात लेकर उसे फारिग कर दिया था। वो ठीक 1 हफ्ते बाद जब वो पैदल ही घर की तरफ बढ़ रही थी, उसके सामने आ गया था। मुझे तुमसे बात करनी है परिहान। वो उसको देखकर नागवारी से महसूस करती उसे साफ नज़रअंदाज करके आगे बढ़ी थी कि वो उसके साथ चलते हुए बोला था, 10 मिनट चाहिए, मैं आपको 5 मिनट भी नहीं दे सकती। तुम अगर तमाशा लगाना चाहती हो तो यूं ही सही। वो उसका हाथ थामकर गुर्राया था और वो उसकी इतनी दीदा दलेरी पर साकित रह गई थी। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। बहुत सब्र कर लिया, बहुत नरमी से पेश आ गया। इससे ज़्यादा तहम्मुल का मैं मुजाहरा नहीं कर सकता। वो एक झटके से अपना हाथ खींच गई थी। उसने गली के एतराफ़ में निगाह दौड़ाई थी। गर्मियों की दोपहर में वैसे ही गली कूचे सुनसान पड़े होते हैं। इस वक्त भी वो धीमे मगर बावर कराते लहजे में गोया उसे धमकी दे गया था। मैं आपसे शादी नहीं करना चाहती। वो अपना साफ इनकार उसके मुंह पर मार गई थी। तुम अगर ये चाहती हो कि मैं अपनी ताकत के ज़रिए तुम तक रसाई हासिल कर लूँ तो मैं ऐसा भी कर लूँगा। वो एक तेज़ नज़र उसके सुर्ख़ सफ़ेद गालों पर डालते हुए आगे बढ़ा था। आप क्या करेंगे? वो लड़खड़ाते लहजे में पूछ गई थी। उसने एक कदम पीछे लिया था। उसकी झील सी आंखों में झांका था जो हरास के सबब हसीन लग रही थीं, छलकने को बेताब थीं। मैं तुम्हें अगवा कर लूँगा, वो सर्द लहजे में बोला था। उसे एक झुंझड़ी सी अपने जिस्म में दौड़ती हुई महसूस हुई थी। याद रखना परिहान, मैं अशल के लिए किसी भी हद तक जा सकता हूँ क्योंकि मेरा भाई मेरी ज़िंदगी, मेरे जीने की वजह है। वो उसके खौफ से पड़ते जर्द चेहरे को देखकर बोल रहा था। वो आगे से कुछ भी कहने की पोजीशन में ही नहीं रही थी। और मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ और तुम्हारे हसूल के लिए मैं किसी भी हद तक जा सकता हूँ। उसकी आंखों में एकदम नरमी उतर आई थी, मगर वो कहाँ महसूस कर पाई थी। वो तो उफ्ताद मोहब्बत पर ही यकसू हो गई थी। उसे ये तक नहीं पता चला था कि एक ही मुलाकात में उसे मोहब्बत कैसे हो गई थी, वो भी इतनी शदीद कि वो उसके हसूल के लिए कुछ भी करने को तैयार था। मैं आपकी ताकत का मुकाबला नहीं कर सकती। पहले ही मोड़ पर मैं अपनी शिकस्त तस्लीम करती हूँ। वो उसकी आंखों में आंखें डालकर बेखौफी से बोली थी। मुझे तुमसे इतनी ही समझदारी की तवक्को थी। वो मुस्कुराया था। आप ताकत के बल पर केस बंद करवा सकते हैं, अपने भाई को बचा सकते हैं। आप दुनिया की हर चीज़ अपनी ताकत और दौलत से हासिल कर सकते हैं, यहाँ तक कि मुझे भी हासिल कर सकते हैं गर्देजी साहब। वो उसकी मुस्कुराहट को तंज भरी निगाह से देखते हुए नहायत सर्द लहजे में गोया थी। वो उसके बेतासुर चेहरे को देख रहा था। आपके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। आप ताकत के बिल पर मुझ जैसी गरीब लड़की को ज़िंदगी भर के लिए ही नहीं, चंद घंटों के लिए भी हासिल कर सकते हैं। आप ताकतवर हैं और मेरे पास, मेरे ख़ानदान के पास इज़्ज़त के सिवा कुछ नहीं है, वो कह रही थी। उसे ये भी परवाह नहीं थी कि वो गली में खड़ी है और कोई उसे यूं एक गैर मर्द से बातें बेगारता देख सकता है। और हम इज़्ज़त की खातिर जान दे सकते हैं, सूली पर चढ़ सकते हैं। किडनैप करने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी आपको। मैं आपसे निकाह के लिए तैयार हूँ। वो कम उम्र बेहैसियत लड़की जैसे उसे भिगो भिगो के मार रही थी। उसके लफ्ज़ क्या थे? अंगारे थे। अफजल गर्देजी की रूह तक छलनी होती जा रही थी। जब वो बोल रहा था तो वो चुप थी और अब वो बोल रही थी तो वो चुप हो गया था। मगर ये बात आप ताहयात याद रखिएगा कि मैंने मोहब्बत सिर्फ कमर आलम से की है। वो मेरी रूह में बसता है और आप अपनी ताकत से मेरे शौहर के कातिल को अनजान से बचा सकते हैं, मुझ तक रसाई हासिल कर सकते हैं, मगर मेरे दिल से मेरे शौहर की मोहब्बत को नहीं निकाल सकते। ताकत के बिल पर आप मेरी मोहब्बत हासिल नहीं कर सकते। वो एक कटीली सर्द निगाह उसके हसीन चेहरे पर डालती हुई वहाँ से निकल गई। वो घर आकर ये सोचता रहा और उसके जहनो दिल ने उसे यही समझाया था कि शादी हो जाने दो, शादी के बाद सोच बदल जाएगी। अभी मोहब्बत नहीं है, शादी के बाद हो जाएगी। वो खुशफहमी के घोड़े पर सवार थी और वो खुशगुमानी के घोड़े पर सवार बेहद आसानी के साथ परिहान को अपने घर रुखसत कर लाया था। और जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, एक एक करके खुशगुमानी की तितली उड़ती जा रही थी और बरज़ख में उतरती जा रही थी। वो दोनों नाश्ते की टेबल पर मौजूद थे। वो अशरफ गर्देजी के इंतज़ार में अखबार का मुताला कर रहा था।
اس نے افضل گردیزی کے انتظار میں اس کا ساتھ دینے کے بجائے ناشتہ شروع کر دیا تھا۔ اس کا تقریباً آدھا ناشتہ ہو گیا تھا کہ اشل گردیزی کی بے فکر کھلنڈری آواز ڈائننگ ہال میں گونجی۔ گڈ مارننگ۔ اشل گردیزی نے مسکرا کر بھائی کو دیکھا تھا جبکہ وہ ادھورا ناشتہ چھوڑ کر اٹھ گئی تھی۔ پریحان بیٹھ کر ناشتہ مکمل کرو۔ اسے پریحان کی حرکت بہت بری لگی تھی۔ گزشتہ ہفتے سے یہی ڈرامہ ہو رہا تھا۔ جہاں اشل ڈائننگ ہال میں آیا وہیں وہ ڈائننگ ہال سے باہر۔ اسے اکیلے میں سمجھا چکا تھا۔ وہ سمجھتی تو کیا خاک بلکہ ان دونوں کی خوب بحث ہوتی تھی، اور کل رات ہی تو اشل نے اس سے کہا تھا کہ شاید بھابھی اسے پسند نہیں کرتی، تبھی وہ اس سے بات نہیں کرتی۔ اس کے کچھ پوچھنے یا بات کرنے کی کوشش کرنے پر محض ایک گھوری ڈال کر آگے بڑھ جاتی ہے۔ اشل کے شکموں کا ہی نتیجہ تھا کہ وہ اس وقت اس کے اٹھ کر جانے پر برہم ہو گیا تھا، اور وہ جو رات ان دونوں بھائیوں کی گفتگو سن چکی تھی اس وقت ظاہر نہیں کیا تھا، مگر اس کے پیش نظر وہ بھڑک کر بولی تھی، آپ جانتے ہیں میں اس شخص کی موجودگی میں یہاں ایک لمحہ نہیں ٹھہروں گی، ناشتہ کرنا تو دور کی بات ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بے خوفی سے بولی تھی، تم حد سے بڑھ رہی ہو پریحان۔ وہ اس کے چیخنے پر نہایت اشتعال میں آ چکا تھا۔ ابھی میں کچھ بولی ہی نہیں ہوں تو حد سے بڑھتی ہوئی لگ رہی ہوں، مگر جو میں بول پڑوں تو آپ کا یہ قاتل بھائی۔ وہ بد لحاظ ہوئی تھی اور وہ اس پر ہاتھ اٹھا گیا تھا۔ ایک لفظ مزید بولیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ دھاڑا تھا۔ اس نے رخسار پر ہاتھ رکھے ایک ناراض بے بس نگاہ اس پر ڈالی اور خاموش تماشائی بنے اشل کو نفرت سے دیکھتے ہوئے وہاں سے تقریباً بھاگتے ہوئے نکلی تھی۔ اشل بھائی کے سامنے آ گیا تھا۔ مجھے نہیں تھا اندازہ کہ بھابھی سب جانتی ہیں، اس لیے وہ مجھے ناپسند کرتی ہیں۔ اشل گردیزی کا چہرہ بے حد سرخ ہو رہا تھا، اور اس نے اپنے طور پر تو یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ پریحان کو سنا دیا گیا اور عمل کی تاکید بھی کی تھی۔ ایک ہفتے میں ہی اسے ادھوری سچائی بتائی گئی تھی۔ اشل گردیزی جو اس کے تیور دیکھ چکا تھا، اس کے بعد اس نے بھائی کو سچائی بتانے کا فیصلہ کر لیا تھا، جسے سن کر اشل سکتے میں آ گیا تھا۔ اتنی بڑی سچائی آپ نے مجھ سے چھپائی؟ اس کے چہرے پر غصے کی لہریں صاف محسوس ہو رہی تھیں۔ میں نے تمہاری بھلائی کے خیال سے کیا جو بھی کیا۔ وہ بھائی کے کاندھے پر ہاتھ رکھ گیا تھا۔ اشل نے بھائی کا ہاتھ ہٹایا اور نکلتا چلا گیا۔ یہ زندگی میں پہلی دفعہ ہوا تھا کہ اشل ناشتہ کیے بغیر اس سے خفا ہو کر گھر سے نکل گیا تھا۔ وہ غم و غصے سے کھولتا اپنے کمرے میں آیا تھا۔ وہ تکیے پر سر رکھے بوجھل ہوئی پڑی تھی۔ پریحان، اس نے غصے سے اسے پکارا تھا۔ اس نے سیدھے ہوتے ہوئے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا، اور وہ اس کا بھیگا چہرہ دیکھ کر دھیما پڑ گیا تھا۔ تم نے اچھا نہیں کیا پریحان، وہ بے بسی سے کہتا بستر کے کنارے پر بیٹھ گیا۔ کیا آپ نے میرے ساتھ اچھا کیا ہے؟ وہ الٹا سوال کر گئی۔ میں نے پہلی نگاہ کی محبت کی ہے تم سے، یوں میری محبت کو نہ آزماؤ۔ میں اشل کو دکھی نہیں دیکھ سکتا تھا، اور تمہیں بھی روتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر کہنے لگا، اشل کو دکھی نہیں دیکھ سکتے تو اپنی طاقت کا استعمال کریں آپ، اور اس کے لیے بازار سے خوشیاں خرید لائیں۔ وہ اپنا ہاتھ چھڑائے بغیر گہرے سکون سے بولی، اور وہ اس کا ہاتھ آزاد کرتا اٹھ کھڑا ہوا۔ تم میرے ضبط کو آزما رہی ہو؟ وہ لب بھینچ کر غرایا تھا۔ ضبط تو میرا بھی آپ آزما رہے ہیں۔ اپنے شوہر کی موت کی ذمہ دار شخص کے سامنے رہتے ہوئے میں آزمائش سے ہی تو گزر رہی ہوں۔ اس کے سکون میں کمی نہ آئی تھی۔ یہ مت بھولو میں تمہارا شوہر ہوں، اس شخص سے اب تمہارا کوئی تعلق نہیں۔ وہ ناگواری سے دیکھتے ہوئے بولا، ہر تعلق ختم ہو سکتا ہے گردیزی صاحب، اگر کوئی تعلق جو نہیں ٹوٹتا مر کر بھی ختم نہیں ہوتا تو وہ قلب کا تعلق ہے۔ میرے دل میں کل بھی قمر کی محبت بسی تھی، آج بھی میں صرف قمر سے محبت کرتی ہوں۔ وہ بڑے سکون سے بولی تھی۔ شادی کی رات اس کا رویہ اس قدر نارمل تھا کہ افضل گردیزی مطمئن ہو گیا تھا، مگر اب وہ دھیرے دھیرے اس کا اطمینان غارت کر رہی تھی۔ تمہیں شرم آنی چاہیے پریحان، میرے نکاح میں اور کسی غیر مرد کی محبت کا دم بھر رہی ہو۔ وہ ذلت و اہانت کے احساس سے سلگتے ہوئے بول پڑا۔ وہ دھیمے سے مسکرا دی، میں اتنی ہی بے شرم ہوں گردیزی صاحب، آپ کو شادی کرنے سے پہلے ہی بتا چکی، تو اب یہ شکوہ کیوں؟ وہ اس کے مقابل آن کھڑی ہوئی تھی۔ میں نرمی سے پیش آ رہا ہوں، اس لیے تمہارے نخرے کم نہیں ہو رہے۔ وہ اس کا بازو چھوڑ کر کمرے سے نکل گیا تھا، اور وہ بیڈ پر گری اور ایک بار پھر رونے لگی تھی۔ تم خوش ہو پری؟ سامیہ اسے ملنے آئی تھی۔ کمر سے بچھڑ کر کیا میں خوش ہو سکتی ہوں؟ وہ سامیہ کو نم آنکھوں سے دیکھنے لگی تھی۔ کمر، بھیا تمہاری زندگی سے بہت دور جا چکے، اب تم کسی کی بیوی ہو، ان کا خیال ذہن و دل سے نکال دو۔ سامیہ نے اسے سمجھایا تھا، بھول جانا چاہتی ہوں میں، لیکن بھول ہی نہیں پا رہی۔ بھولنے کی چاہ اسے اور یاد کروا دیتی ہے۔ اس کا ضبط بھرنے لگا تھا، وہ سسکنے لگی تھی۔ ایک ماہ، فقط ایک ماہ میں اس کا ضبط بکھرنے لگا تھا۔ کچھ دن بعد رمضان شروع ہو رہے ہیں۔ تم اس ماہ مبارک میں اللہ سے اپنے لیے سکون اور قمر بھیا کی مغفرت کی دعا کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ سامیہ اس کے رازوں کی امین بھی تھی۔ اسے سمجھانے کے بجائے اس نے ایک نئی راہ دکھا دی، اور وہ اس بار 2 دن رہنے کے بعد جب گھر گردیزی مینشن پہنچی تھی تو پہلے سے زیادہ خاموش تھی۔ افضل گردیزی نے خود ہی اس کے سامنے آنا چھوڑ دیا تھا۔
اور یہ بات افضل گردیزی کے لیے نہایت تکلیف دہ تھی۔ اس کی زندگی یکدم ہی تبدیل ہو کر رہ گئی تھی۔ ایک طرف اس کا جان سے عزیز بھائی تھا، اسے یاد تھا کہ جب اس کی ماما کی ڈیتھ ہوئی تھی وہ 15 سال کا تھا اور اشل محض 3 برس کا۔ اس کے ڈیڈی کو اس کی ماما سے بے حد محبت تھی، اس لیے انہوں نے دوسری شادی نہیں کی تھی، اور بزنس کی مصروفیات ایسی تھیں کہ وہ دونوں بیٹوں پر بہت زیادہ توجہ تو نہیں دے پاتے تھے، اس لیے افضل چھوٹے بھائی سے بہت اٹیچ ہو گیا تھا۔ اس نے ایک ماں کی طرح اس کا خیال رکھا تھا۔ اشل کی تربیت و پرورش میں افضل کا ہی زیادہ ہاتھ تھا، اور 6 سال قبل جب اس کے ڈیڈی کی وفات ہوئی تھی تو اس کے بعد سے وہ اشل کے لیے مزید حساس ہو گیا تھا، اور اب زندگی اسے یوں آزما رہی تھی۔ ایک طرف اس کا جان سے عزیز بھائی تھا اور دوسری طرف وہ لڑکی جس کے لیے اس نے محبت کو محسوس کیا تھا، اور وہ دونوں فاصلے پر تھے۔ پریحان کا اسے دیکھ کر نفرت سے رخ موڑنا، اشل کا بھابھی سے کترانا، سب کچھ اسے تکلیف دے رہا تھا، مگر وہ کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ وہ پریحان کو سمجھانے میں ناکام ہو چکا تھا۔ وہ اس سے جب بھی کہتا کہ وہ اشل کے ساتھ نارمل ہو جائے تو وہ غصے کرنا لگتی تھی۔ وہ عجب ملدھار میں پھنس گیا تھا، دونوں کو ہی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا، مگر دونوں کو ہی تکلیف میں دیکھ رہا تھا، ضبط سے گزر رہا تھا۔ رمضان کا بابرکت مہینہ شروع ہو گیا تھا۔ اس کی ماما صوم صلات کی پابند تھیں، اس کے ڈیڈی بھی نماز کا خیال رکھتے تھے، پورے تو نہیں مگر چند ایک روزے رکھتے ہی تھے۔ اسے بھی روزہ رکھنے کی عادت تھی، اور ڈیڈی کی وفات کے بعد سے تو وہ نماز روزہ کا کافی خیال خود بھی رکھنے لگا تھا، اور اشل پر بھی نگاہ رکھتا تھا کہ اس نے نماز پڑھی کہ نہیں۔ پریحان نے الارم لگایا تھا اور الارم کی آواز پر جاگ کر فریش ہو کر ڈائننگ ہال میں پہنچی تھی۔ اس نے رات ہی ملازمہ کو سحری میں کیا کھانا ہے بتا دیا تھا۔ اس نے زندگی کی پہلی سحری اکیلے بیٹھ کر کی تھی۔ وہ دودھ کا خالی گلاس دیکھ کر پلٹی تھی کہ اس کی نظر افضل گردیزی پر پڑی تھی۔ اسے اس وقت اس کے جاگنے کی امید نہ تھی۔ وہ حیران ہوئی تھی، مگر دوسرے ہی پل وہاں سے نکلتی چلی گئی تھی۔ ان دونوں بھائیوں نے مل کر رمضان المبارک کے پہلے روزے کی سحری کی تھی۔ پریحان کو کہاں امید تھی کہ وہ دونوں روزے رکھتے ہوں گے۔ وہ بے حد حیران ہوئی تھی۔ اس کے ذہن میں یہی آیا تھا کہ شاید وہ پہلا روزہ رکھ لیتے ہوں گے، مگر چند دنوں میں ہی اس کی غلط فہمی دور ہو گئی تھی۔ وہ صرف پہلا رکھنے کے نہیں، وہ تو تمام روزے باقاعدگی سے رکھنے کے عادی معلوم ہوتے تھے۔ پہلا روزہ افطار ہونے میں کوئی 10 منٹ رہ گئے تھے اور اشل گھر نہیں آیا تھا۔ افضل گردیزی اس کے لیے پریشان ہو رہا تھا کہ وہ 5 منٹ قبل ہی آیا تھا۔ اس نے ملازمہ کو جوس کا گلاس اور ایک کھجور کمرے میں لانے کا کہا تھا اور آگے بڑھ گیا تھا، مگر اس پر پریحان کی آواز پر رک جانا پڑا تھا۔ افطاری ساتھ کرنے میں برکت ہوتی ہے۔ اس نے حیرت سے پریحان کو دیکھا تھا۔ وہ یا افضل کو کچھ کہتا کہ اذان مغرب ہونے لگی اور وہ اشل کو آنے کا اشارہ کرتی ٹیبل پر چلی آئی تھی۔ وہ دونوں بھی آ بیٹھے تھے۔ وہ 1.5 ماہ اس گھر میں تھی اور پہلی دفعہ وہ اور اشل ایک ساتھ ڈائننگ ہال میں موجود تھے۔ روزہ افطار کرتے افضل گردیزی نے ان لمحات کو قائم رہنے کی دعا کی تھی اور پرسکون سا نماز مغرب کی ادائیگی کے لیے چلا گیا تھا، اور دھیرے دھیرے وہ سحری بھی ساتھ کرنے لگے تھے۔ 15 روزے گزر گئے تھے۔ افضل گردیزی نے اس عید کی شاپنگ کے لیے بازار چلنے کو کہا تھا، مگر وہ معذرت کر گئی تھی۔ اس نے بھی پریحان سے بحث کرنا یا الجھنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ 19ویں روزے کی شب اس نے افضل گردیزی سے اعتکاف میں بیٹھنے کی اجازت طلب کی تھی۔ اسے کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ وہ بخوشی اجازت دے گیا تھا، اور اس کے کہنے پر کہ وہ اپنی امی کے گھر رہ کر اعتکاف کرنا چاہتی ہے، بڑی خاموشی سے اسے میکے چھوڑ آیا تھا۔ وہ بہت کم بولتی تھی، ضرورتاً ہی اس سے بات کرتی تھی، مگر اس کے وجود کا وہ عادی ہو گیا تھا۔ اسے اپنا کمرہ سنسان لگنے لگا تھا۔ افطار پر اس کی کھنکتی چوڑیاں یاد آ جاتی تھیں۔ سحری میں نیند سے بوجھل پلکیں یوں آنکھوں کے سامنے آتی تھیں کہ وہ ادھوری سحری چھوڑ کر اٹھ جاتا تھا۔ وہ ہر نماز میں دعا کرتا تھا کہ پریحان اس کے بھائی کو سچے دل سے معاف کر کے اسے اپنا لے، اس کی محبت کو اپنا لے۔ رمضان کے آخری 10 روزے پریحان کو یاد کرتے اس کے لیے عید کی شاپنگ کرتے ہوئے گزارے تھے۔ اس کی بس یہی دعا تھی کہ وہ اس کی زندگی میں اب ایسے لوٹ کر آئے کہ دوری کا احساس نہ رہے، ساری دوریاں مٹ جائیں۔ 29واں روزہ تھا۔ یہی امید تھی کہ آج چاند رات ہو جائے گی۔ اس نے ٹی وی کھولا ہوا تھا۔ 8 بجے کے قریب اناؤنس ہو گیا تھا کہ کل پاکستان بھر میں عید الفطر روایتی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جائے گی۔ مسکراتی ہوئی نیوز کاسٹر پیشگی عید مبارک کہہ رہی تھی، اور اس کی آنکھوں کے سامنے پریحان کا چہرہ گھومنے لگا تھا۔ اس نے ملازمہ کو آواز دی تھی۔ کچھ ہدایات دے کر وہ اشل کے کمرے کی طرف چلا آیا تھا۔ اس نے بھائی کو گلے لگا کر چاند مبارک کہا تھا اور اسے بتایا کہ وہ پریحان کو لینے جا رہا ہے۔ گھر والوں سے مل کر وہ پریحان کو لے کر گاڑی میں آ بیٹھا۔ راستہ بھر وہ دونوں ہی خاموش تھے کہ اچانک پریحان کی آواز پر اس کا پیر بریک پر جا پڑا تھا۔ وہ اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں افضل؟ وہ مسکرائی تھی اور اس کی حیرت دوچند ہوئی تھی۔ آپ مجھے گھر جا کر دل بھر کے دیکھ لیجیے گا،
فی الحال تو مجھے لے کر بازار چلے، مجھے کانچ کی رنگ برنگی چوڑیاں دلائیں اور مہندی بھی لگوائیں۔ وہ شادی کے مختصر عرصے میں پہلی بار مسکراتے چہرے کے ساتھ اس سے کوئی فرمائش کر رہی تھی۔ ازجل کی آنکھیں جھلملا گئی تھیں۔ اسے اپنی دعاؤں کی اتنی جلدی مستجاب ہو جانے کی بے حد خوشی تھی۔ وہ پریحان کا ہاتھ تھام کر اس پر اپنے لب رکھ گیا تھا۔ شکریہ پریحان۔ وہ اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھ کر نظر جھکا گئی تھی۔ اس کا ان دونوں بھائیوں کے ساتھ رویہ کچھ زیادہ اچھا نہیں تھا۔ اشل کے ساتھ ناروا سلوک کرنا، ازجل سے الجھنا معمول کی باتیں تھیں، مگر رمضان کے آغاز پر بھی اسے پتہ چلا تھا کہ وہ دونوں بھائی اس قدر برے نہیں جتنا وہ گمان کیے بیٹھی تھی۔ پہلے روزے کے اور تراویح کے بعد جب وہ ملازمہ کو ہدایت دیتی اپنے کمرے کی طرف بڑھ رہی تھی، اشل اس کے سامنے آ گیا تھا۔ وہ بے حد شرمندہ تھا، اپنی لاپرواہی اور جرم کا اعتراف کر رہا تھا۔ وہ اس وقت تو اس سے کچھ نہیں بولی تھی، مگر دھیرے دھیرے اس پر ان دونوں کی ہی خوبیاں کھل رہی تھیں۔ وہ جو ان دونوں کو ہی بگڑے ہوئے امیر زادے سمجھتی تھی، اس پر منکشف ہوا تھا کہ وہ دونوں ہی نماز روزے کے پابند ہیں۔ ازجل گردیزی صدقہ خیرات بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہے۔ اس کی آمدنی کا ایک کثیر حصہ اس نے بیوہ عورتوں کی کفالت کے لیے مختص کیا ہوا تھا۔ وہ دولت مند تھا، مگر اسے اپنی دولت پر گھمنڈ نہیں تھا۔ اس نے طاقت و دولت کو استعمال کیا تھا تو صرف اپنے بھائی کے لیے، کہ وہ اس کا دنیا میں واحد سہارا تھا۔ اور جس وقت پریحان اس کے گھر آئی تھی تو وہ وہی لڑکی تھی جسے وہ ڈھونڈ رہا تھا، اس لیے اس نے شادی کی بات کر ڈالی تھی۔ اور قمر عالم کے گھر جا کر اس نے نیک نیتی کے ساتھ خون بہا کی بات کی تھی۔ وہ مجموعی طور پر ایک اچھا انسان تھا۔ اس میں بھی چند ایک شخصی خامیاں تھیں۔ وہ جو سوچے ہوئے بیٹھی تھی کہ وہ اسموکنگ ڈرنکنگ کرتا ہوگا، اس کی لڑکیوں کے ساتھ افیئرس ہوں گے، اس کی ہر ایک سوچ باطل ہو گئی تھی۔ اس نے اپنی واحد غمگسار سامیہ کو سب کچھ بتایا تھا، حالات و واقعات بھی اور اپنی سوچ بھی، اور سامیہ نے اسے یہی سمجھایا کہ وہ کفران نعمت نہ کرے۔ قمر اس دنیا میں نہیں رہا، وہ زندگی میں اسے بھول کر آگے بڑھ جائے۔ اسے سامیہ کی بات ٹھیک لگی تھی، مگر عمل نہیں کر پا رہی تھی۔ اس نے اعتکاف کا سوچا تھا اور عبادت کے دوران اس نے رب سے اپنے لیے سکون مانگا تھا۔ اس نے اشل کو دل سے معاف کر دیا تھا اور ازجل کو ساتھ زندگی میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کرتی مطمئن ہو گئی تھی۔ اس نے چوڑیوں اور مہندی کی فرمائش کی تھی اور ازجل کا چہرہ جس طرح کھل اٹھا تھا، اسے اپنی گزشتہ رویے پر ندامت ہونے لگی تھی۔ آئی ایم سوری ازجل، وہ نم لہجے میں بولی، تم حق پر تھیں پری۔ وہ مسکرا دیا تھا اور وہ مطمئن ہو گئی تھی۔ وہ اس کے لیے پہلے ہی شاپنگ کر چکا تھا، مگر اب اسے اس کی پسند کی چیزیں دلا رہا تھا، اور وہ ایک جینٹس شاپ میں آ گئی تھی۔ ازجل نے اسے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا تھا۔ آپ کے اور اشل کے لیے عید کا تحفہ لینا ہے۔ ازجل کی آنکھوں میں بے یقینی در آئی تھی۔ وہ اشل کا ذکر اتنی محبت اور احترام سے کر رہی تھی کہ ازجل کا دل رب کی رحمت اور نعمتوں کے آگے سجدہ کرنے لگا تھا۔ پسند میری ہوگی، پیمنٹ آپ نے کرنی ہوگی۔ وہ مسکرائی تھی اور وہ اس کے ساتھ مل کر کپڑے پسند کرنے لگا تھا۔ وہ دونوں ہنسی خوشی گھر لوٹے تھے۔ اشل ٹی وی پر کوئی پروگرام لگائے بیٹھا تھا۔ اس نے قدرے جھک کر پریحان کو سلام کیا، جس کا اس نے بڑی گرمجوشی سے جواب دیا تو وہ متحیر ہو گیا تھا۔ جو بیت گیا اسے بھول جاؤ اشل، زندگی کی اصل خوبصورتی مل جل کر رہنے میں ہے۔ وہ اس کو حیرت کے جواب میں نرمی سے بولی تھی اور ایک گفٹ اس کی طرف بڑھایا تھا، جسے وہ شکریہ کے ساتھ تھام گیا تھا۔ مطلع صاف ہو چکا تھا۔ اشل بھائی اور بھابھی کو خوش دیکھ کر خوش ہو رہا تھا۔ اشل نے ابھی آنے کا کہہ کر اپنے کمرے کی طرف دوڑ لگا دی تھی، اور جب لوٹ کر آیا تھا تو اس کے ہاتھ میں ایک گفٹ بیگ تھا۔ یہ آپ کے لیے ہے۔ وہ بھابھی کو احترام سے دیکھ رہا تھا۔ یہ تم نے کب لیا؟ ازجل گردیزی نے حیرت سے بھائی کو دیکھا تھا۔ 2 دن پہلے ہی لے لیا تھا، وہ مسکرا کر بتا رہا تھا۔ اس نے گفٹ اوپن کیا تھا، ایک سیاہ کشمیری چادر تھی۔ وہ اشل کا شکریہ ادا کر گئی تھی، اور جس وقت کمرے میں آئی تھی اس کا استقبال پھولوں کی خوشبو نے کیا تھا۔ وہ بیڈ پر بیٹھے ازجل گردیزی کے مسکراتے چہرے کو دیکھنے لگی تھی۔ مجھے تو اندازہ ہی نہیں تھا ازجل کہ معاف کر دینے کے بعد زندگی اتنی حسین ہو جاتی ہے۔ وہ مطمئن نظر آ رہی تھی، اور ازجل نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے بتا دیا تھا کہ اس نے پہلی دفعہ اسے کہاں دیکھا تھا اور کیسے اس کے لیے خوار ہو رہا تھا۔ وہ پریحان سے اپنی محبت کا اظہار کر رہا تھا، تب وہ بول پڑی تھی، ازجل میں نے صرف قمر سے محبت کی ہے، لیکن میں اسے بھلا کر زندگی میں آپ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتی ہوں۔ اگر کبھی میری طرف سے کوئی زیادتی ہو جائے تو پلیز درگزر سے کام لیجیے گا کہ میں قمر کے بچھڑنے کے بعد تو جی گئی، آپ کو کھو کر جی نہیں پاؤں گی۔ وہ نم آنکھوں کے ساتھ اس کے سامنے تھی۔ اس نے پریحان کے مہندی سے سجے حسین ہاتھ تھام لیے تھے اور اپنی محبت اور اپنے ساتھ کا اسے یقین بخشا تھا۔ آج کی چاند رات ہی نہیں، ان دونوں کا یقین تھا۔ صبح عید بھی ان کے لیے روشن محبت کا سویرا لے کر طلوع ہونے والی تھی کہ جو لوگ دوسروں کی برائیوں کو نظر انداز کر کے
अच्छाइयों پر نظر رکھتے ہیں، دوسروں کو معاف کر کے زندگی میں آگے بڑھتے ہیں، ان کے لیے زندگی سہل ہو جاتی ہے۔ افضل گردیزی نے اسے اپنے قریب کرتے ہوئے اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ چاند کو چاند رات مبارک ہو، اور وہ کھلکھلا دی تھی۔ افضل گردیزی نے اس کے مسکراتے چہرے کو دیکھ لیا، عہد کیا تھا کہ وہ اسے یوں ہی ہنستا مسکراتا رکھے گا، اس کے باعث اس کی زندگی میں کوئی دکھ کوئی تکلیف نہیں آئے گی۔ صبح عید بڑی چمکیلی طلوع ہوئی تھی۔ وہ افضل کے جاگنے سے قبل ہی جاگ اٹھی تھی اور تیار ہو کر کچن میں چلی آئی تھی۔ اس نے کچن میں کچھ بنانے کے لیے آج پہلی دفعہ قدم رکھا تھا۔ عید کی سوغات شیر قورمہ تیار کیا تھا، اور وہ دونوں بھائی جس وقت عید کے کپڑے پہن کر لاؤنج میں آئے تھے تو اس نے ان دونوں کا مسکرا کر استقبال کیا تھا۔ وہ دونوں بھائی کھجور اور شیر قورمہ کھا کر عید کی نماز کے لیے چلے گئے تھے۔ اس نے اپنی نگرانی میں ملازمہ سے کھانا بنوایا تھا۔ اس نے افضل گردیزی سے ہی نہیں، اشل سے بھی عیدی لی تھی، جبکہ اس نے صاف کہا بھی تھا کہ وہ بھابھی ہے، عیدی تو اسے دینی چاہیے، مگر وہ صاف کہہ گئی تھی کہ عیدی بہن اور بھابھی کا حق ہوتا ہے۔ افضل گردیزی اس کے اس حسین بے تکلف زندگی کے شیریں روپ کو دیکھ کر رب کا شکر ادا کرتا رہا۔ وہ بے حد خوش تھی، اس نے معاف کر کے زندگی کی حقیقی خوشیاں پا لی تھیں۔ ڈرائیونگ کرتے ہوئے افضل گردیزی نے اسے یاد دلایا تھا کہ اس نے اب تک اسے عید مبارک نہیں کہا، جبکہ وہ اس سے عیدی بھی وصول کر چکی تھی، مگر وہ کہاں توجہ دے رہی تھی۔ وہ اس کے حسین روپ کو دیکھ رہا تھا، سبز رنگ کے اسٹائلش سوٹ میں سلیقے سے کیا میک اپ، پھر بھر بھر کر کانچ کی سبز چوڑیاں، مہندی سے سجے خوبصورت ہاتھ۔ افضل گردیزی کو زندگی حسین لگنے لگی تھی۔ وہ اس سے کہہ رہا تھا کہ وہ اسے عید کی مبارک دے، مگر وہ انسنی کر رہی تھی۔ اس نے اب کے مصنوعی خفگی دکھائی تھی اور وہ مسکرا کر اسے عید مبارک کہہ گئی تھی۔ زندگی مسکرانے لگی تھی کہ زندگی کا اصل مزہ روٹھنے منانے میں ہی ہے۔